إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى إن رحمة الله قريب من المحسنين میرے محترم دینی بھائیو اللہ رب العالمین کی انسان پر بہت ساری نعمتیں اور اس کے بہت سارے احسانات ہیں صحت مند جسم دنیا میں کھانے پینے کے لیے غذا آسمان سے بارش کا برسنا زمین سے اناج کا اگنا ہواؤں کا چلنا انسان کو اپنے آپ کو ڈھانپنے کے لیے اپنی عزت کی حفاظت کے لیے بہترین لباس اور اسی طرح سے ان تمام نعمتوں میں سب سے بڑی نعمت اللہ کا دین یہ ساری نعمتیں اللہ رب العالمین کی طرف سے انسان کو اس لیے عطا ہوئی ہیں کہ ایک انسان ان نعمتوں کا انتساب اللہ کی طرف کریں اور ان نعمتوں کے صحیح استعمال سے اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کریں اللہ تعالیٰ نے یہ جسم دیا تاکہ بندہ اللہ کے آگے جھکے اللہ کی عبادت کرے اللہ کی فرما برداری کرے اور اس فرما برداری کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ سے قریب ہو اسی طرح سے جو نعمتیں انسان کی ملکیت میں اللہ تعالیٰ نے دی ہیں یہ اس لیے دی ہیں کہ انسان ان نعمتوں کو استعمال کر کے اللہ کا شکر کرے اور اللہ سے قریب ہو ان نعمتوں کو اللہ رب العالمین کی مرضیات میں خرچ کریں اور اللہ سے قریب ہوں ساری کوششوں کا ساری نعمتوں کا انسان کے وجود کا حاصل یہ ہے کہ اس کو اللہ کی طرف دوڑنا ہے اللہ تعالیٰ نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن کریم نازل کیا تو اس میں ایک بات یہ بھی کہی ففروا الی اللہ انی لکم منہ نذیر مبین تم سب اللہ کی طرف دوڑو اللہ کی طرف ساری چیزوں سے برائیوں سے اللہ کے عذاب سے فرار اختیار کر کے اللہ کی طرف لپکو انی لکم منہ نذیر مبین میں اللہ کی طرف سے کھلے طور پر تم کو ڈرانے والا مجھے اللہ رب العالمین نے نذیر مبین بنا کر بھیجا ہے یعنی آخرت کے عذاب سے جہنم سے دنیا میں اللہ رب العالمین کی پکڑ سے ڈرانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے مجھ کو بھیجا ہے اللہ رب العالمین کی سزا اس کی ناراضگی اس کی پکڑ اس کا عذاب اس کا عقاب اس سے بچنے کے لیے تم اللہ ہی کی طرف دوڑو اس لیے کہ ان تمام مصیبتوں سے دنیا اور آخرت کے عذاب سے اگر اللہ کی طرف سے وہ عذاب آ رہا ہے کوئی اور تم کو نہیں بچا سکتا ہے بلکہ اللہ کے عذاب سے سوائے اللہ کے اور کوئی نہیں بچا سکتا ہے یہ ایک عجیب بات ہے کہ اللہ کی ناراضگی سے بچنے کے لیے اللہ کے عذاب سے بچنے کے لیے بندے کو اللہ ہی کی طرف دوڑنے کے لیے کہا جا رہا ہے اس لیے کہ جہاں اللہ رب العالمین شدید العقاب ہے وہیں اللہ رب العالمین رحیم بھی ہے اللہ تعالیٰ غفور بھی ہے اللہ رب العالمین بندوں پر رحم کرنے والا ہے بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا ان رحمتی غلبت غضبی کہ میری رحمت میرے غصے پر غالب ہے یہی وجہ ہے کہ انسان کی نیکی فوراً لکھی جاتی ہے اس کے گناہ فوراً لکھے نہیں جاتے ہیں یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نیکیوں کو ضائع نہیں کرتا ہے لیکن گناہوں کو اپنی طرف سے مٹا دیتا ہے یہی وجہ ہے کہ اللہ رب العالمین ایک انسان کی ایک نیکی کی بنیاد پر اس کے سارے گناہوں کو بھی معاف کر سکتا ہے وہ رحیم ہے وہ اپنے طور پر بلا توبہ بھی معاف کر دیتا ہے بندہ اگر توبہ نہ بھی کرے کبھی اللہ تعالیٰ اپنے رحم و کرم سے اپنے فضل و کرم سے اس کو معاف کر دیتا ہے یہ اللہ ہے لہٰذا اس اللہ کا تقرب اختیار کرنا
اس اللہ سے قریب ہونا یہ ایک بہت بڑی نعمت ہے. یہ نعمت کس کو ملتی ہے؟ یہ نعمت یوں ہی نہیں ملتی ہے، یہ نعمت بندے کی کوشش کا نتیجہ ہے. اللہ کا قرب محسنین کو ملتا ہے. محسنین کون ہیں؟ نیکی کرنے والے ہیں، وہ کام کرنے والے جو اللہ کو پسند ہیں. دنیا میں ایک انسان جب نیکیاں کرتا ہے تو دنیا میں اللہ کی رضا اس کو نصیب ہوتی ہے، دنیا میں اللہ رب العالمین کی حفاظت اس کو ملتی ہے، دنیا میں اس کے مقاصد کی تکمیل کے لیے اللہ کی طرف سے اس کو نصرت اور مدد اس کی ہوتی ہے، اللہ اس کے مسائل کو حل کرتا ہے، اس کے مقاصد میں اس کی مدد کرتا ہے، اللہ اس کی حفاظت کرتا ہے. لیکن یہ نیکیوں کے دنیاوی ثمرات ہیں، یہ اللہ کی عطائیں. اس سے بڑی ایک چیز ہے جو ان تمام چیزوں سے افضل و اعلیٰ ہے، وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ خود بندے کو اپنا قرب دیتا ہے. یہ تمام نعمتوں سے بڑی نعمت ہے. اللہ تعالیٰ نعمتیں دیں، عطا کریں، جنت دے، دنیا میں اللہ تعالیٰ غذا دے، رزق دے، صحت دے، عافیت دے، یہ ساری نعمتیں اپنی جگہ ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ بندے کو اپنا قرب دے، یہ ان تمام نعمتوں سے اعلیٰ نعمت ہے، جس سے انسان کی بصیرت، اس کا دل منور ہوتا ہے، انسان کو وہ تسکین ملتی ہے جو کسی اور نعمت سے نہیں مل سکتی ہے. لہٰذا یہ نعمت اللہ رب العالمین نے مؤمنین اور صالحین کے لیے رکھی ہے، یہ فاسقین کے لیے نہیں ہے. دنیا کے اندر یہ کفار اور مشرکین کے لیے نہیں ہے. دنیا کے اندر انسان کو نعمتیں بہت ساری ملتی، جیسے مومن کھاتا ہے کافر بھی کھاتا ہے. ایک نیک انسان دنیا میں کھانے پینے، لباس اور گھر اور اس طرح کی صحت کی ساری لذتیں اٹھاتا ہے، فاسقین کو بھی یہ ملتی ہیں. لیکن اللہ کا قرب، اللہ کا قرب، اللہ تعالیٰ نے نہیں کہا کہ اللہ کا قرب سب کے لیے، اللہ نے کہا اللہ کا قرب کس کے لیے ہے؟ ان رحمت اللہ قریب من المحسنین، اللہ کی رحمت محسنین سے قریب ہے. ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے ایک بہت نفیس بات اس سلسلے میں کہی ہے، فرماتے ہیں کہ رحمت اللہ تعالیٰ کی صفات میں سے ایک صفت ہے جو اللہ کی ذات سے قائم ہے، اللہ کی ذات کے ساتھ قائم ہے، اور بندے سے اللہ کی رحمت کا قریب ہونا اس بات کو لازم کرتا ہے کہ اللہ کا بھی قرب اس کو ملے گا. لہٰذا جو آدمی دنیا میں محسنین میں سے، محسن کس کو کہتے ہیں؟ نیکی کو بہترین طور پر کرنا، نیکی کو بہترین طور پر کرنے والے کو محسن کہتے ہیں. وہ انسان جو اخلاص اور اللہ کی شریعت کے مطابق بھلے کام کریں، ایسے انسان کو محسن کہتے ہیں. نیکی کرنے والا بعض اوقات لوگوں کے لیے بھی کرتا ہے، نیکی کرنے والا بعض اوقات منمانے طریقے پر بھی نیکی کرتا ہے. یہ دو برائیاں نیکیوں کے ساتھ جڑی ہوتی ہیں، جس سے نیکی برباد ہو جاتی ہے اور اس کے دنیاوی اور اخروی ثمرات ضائع ہو جاتے ہیں. لیکن جب ایک انسان خالص اللہ کے لیے ایک نیکی کرتا ہے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق، اللہ کی شریعت کے مطابق نیکی کرتا ہے، تو دنیا میں اللہ تعالیٰ اپنا قرب اور اپنے قرب اب نزدیکی کی نعمت اس کو عطا فرماتا ہے. قرب کے معنی کیا ہے؟ نزدیکی. دنیا میں انسان کسی بادشاہ کی نزدیکی اختیار کریں خوش ہوتا ہے، میں فلاں کا قریبی ہوں، لیکن وہ قرب بھی کوئی بہت بڑی چیز نہیں ہے. اللہ رب العالمین جو کائنات کا رب ہے، اس کائنات کے رب کی نزدیکی ملنا اور وہ خود بندے سے قریب ہو، بندہ اس سے قریب ہوتا ہے، یہ بندے کا فعل، لیکن اللہ تعالیٰ خود بندے کو اپنا قرب عطا کرے، یہ ایک دوسری چیز ہے. اسی لیے اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں فرمایا ان رحمت اللہ قریب من المحسنین. آئیے آج کی اس گفتگو میں ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کون سے اعمال ہیں جو بندے کو اللہ سے قریب کرتے ہیں، کون سے وہ اعمال ہیں، کون سی وہ نیکیاں ہیں، کون سی وہ خوبیاں ہیں جن کی بنیاد پر ایک انسان کو دنیا میں اللہ تعالیٰ کا قرب اور اس کی نزدیکی نصیب ہوتی ہے. دنیا میں جب بندہ نیکیاں کرتا ہے اور اللہ کا قرب حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے، تو یہ اللہ رب العالمین کا فضل ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی کوشش سے زیادہ اس کو اپنی طرف سے عطا کرتا ہے.
ایک حدیث سے بات بہت ہی عمدہ طور پر ظاہر ہوتی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اپنے رب سے روایت کرتے ہوئے، یہ حدیث قدسی ہے جس میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اذا تقرب العبد الی شبرا تقربت الیہ ذراع، بندہ جب میری طرف ایک بالشت قرب کی کوشش کرتا ہے، میرے نزدیک ہونے کے لیے بندہ جب ایک بالشت بڑھتا ہے تو میں ایک ہاتھ اس کی طرف بڑھتا ہوں، میں ایک ہاتھ اس سے قریب ہوتا ہوں۔ وَإِذَا تَقَرَّبَ مِنِّي ذِرَاعًا تَقَرَّبْتُ مِنْهُ بَاعًا، اور اگر مجھ سے ایک ذراع ایک ہاتھ قریب ہو تو میں دو ہاتھ اس سے قریب ہوتا ہوں، باع۔ وَإِذَا أَتَانِي مَشْيًا أَتَيْتُهُ هَرْوَلَةً، اور اگر وہ چل کے میری طرف قرب اختیار کرتا ہے تو میں دوڑ کے اس کی طرف قرب اختیار کرتا ہوں۔ اس حدیث کو امام البخاری اور مسلم نے روایت کیا ہے۔ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں میں نے علماء میں سے کسی کو نہیں سنا کہ انہوں نے بعین ہی اس حدیث کو اسی معنی میں اس ظاہر کے ساتھ لیا، اس لیے کہ بندہ اللہ کی طرف جب چلتا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ کہیں ہے اور یہ چل کے اللہ کے پاس جا رہا ہے، یہاں یہ بتایا جا رہا ہے۔ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ومن اتانی یمشی اتیتہ ہر والا وما اشبہہ لا اعلم احدا من العلماء اجراہ علی ظاہرہ او اقتضا منہ او احتج بمعناہ بل کل منہم تأولہ علی القبول من اللہ تعالی لعبدہ وحسن الاقبال علیہ والرضا بفعلہ ومضاعفۃ الجزاء له علی صنیعہ، یعنی یہاں پر یہ بتایا جا رہا ہے کہ بندہ جب اللہ سے قریب ہونے کی تھوڑی کوشش کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس سے زیادہ اس سے قریب ہوتا ہے۔ ایک نیکی بندہ کرتا ہے، اللہ کتنے گناہ دیتا ہے؟ 10 گناہ سے لے کے 700 گناہ تک اس کو اللہ تعالیٰ اجر عطا کرتا ہے۔ لہٰذا یہاں پر بندے کی کوشش اور اللہ کی عطا کا معاملہ ہے کہ وہ اگر ایک بالشت اللہ سے قرب ہونے کی کوشش کریں، کوئی نیکی، کوئی عمل، کسی ذریعے سے، اللہ تعالیٰ اس سے زیادہ اپنا قرب اس کو عطا کرتا ہے۔ معلوم ہوا کہ معاملہ دونوں طرف سے ہوتا ہے، بندے کا اللہ کا تقرب اختیار کرنا اعمال کے ذریعے سے ہوتا ہے، کبھی وہ اعمال قولی ہوتے ہیں، کبھی قلبی ہوتے ہیں، کبھی بدنی ہوتے ہیں، کبھی وہ اپنے دل میں اللہ رب العالمین سے محبت کے جذبات کو تازہ کرتا ہے اور اس کا قرب اختیار کرتا ہے، کبھی وہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں غور کر کے اللہ تعالیٰ کے شکر کی کیفیات کے ذریعے اللہ کے قریب ہوتا ہے، کبھی وہ اپنے گناہوں کے یاد کے ذریعے سے اور اللہ کی طرف رجوع کرتے ہوئے توبہ کے ذریعے سے اللہ کے قریب ہونے کی کوشش کرتا ہے، وہ واپس لوٹتا ہے جو اللہ سے دور بھاگ رہا تھا، توبہ کے ذریعے سے اللہ کے قریب ہونے کی کوشش کرتا ہے۔ یہ بندے کی کوشش ہے، لیکن یہ کوشش ضائع نہیں ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ اس کوشش کے بدلے میں بندے کو اس کی کوشش سے زیادہ قرب عطا کرتا ہے۔ تو میرے قریب ہونا چاہتا ہے تو جتنی کوشش کرے گا میں اس سے زیادہ تو اس سے خود قریب ہوں گا۔ اسی لیے ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اس سے بڑھ کے بات کیا ہوگی کہ بندہ کوشش کے ذریعے سے اللہ سے قریب ہونے کی کوشش کر رہا ہے، نیکیوں کے ذریعے سے، اعمال صالحہ کے ذریعے سے، اللہ تعالیٰ خود اپنی ذات اس کو عطا کرے، اللہ خود اس کا ہو جائے، اللہ خود اس سے قریب ہو، اس سے بڑھ کے بات کیا ہو سکتی ہے کہ کچھ عطا کرے کہ بندہ نے نیکی کی اور اللہ نے اس کو کچھ دے دیا۔ یہ چھوٹی چیز ہے، اگرچہ وہ ہمارے لیے بہت بڑی ہے، لیکن اللہ کی نسبت سے بڑی چیز کیا ہے کہ بندے کو اللہ کھانا دے، پانی دے، اس کو صحت دے، عافیت دے، اس کو گھر دے، مال دولت دے، موٹر گاڑی اور دنیا کی چیزیں دیں، جنت کی نعمتیں دیں۔ اس سے بڑھ کے یہ ہے کہ اللہ رب العالمین بندے کو اپنا قرب دے، اللہ نے اپنے آپ کو بندے سے قریب کیا، یہ اللہ کی بہت بڑی عطا ہے، یہ سب سے بڑی عطا ہے۔ تو یہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے یہ بات کہی ہے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث، اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ بندہ جب اللہ کے قریب ہونے کی کوشش کرتا ہے اعمال کے ذریعے سے تو اللہ تعالیٰ اپنا قرب اس کو عطا فرماتا ہے، یہ اللہ کی عطا ہوتی ہے، اس کی کوشش کا نتیجہ اللہ کی طرف سے انعام ہوتا ہے۔ تو تقرب دنیا میں بھی ملتا ہے، اسی طرح سے مقربون، اللہ تعالیٰ کے مقرب بندوں کے لیے کیا انعام ہے؟ جو بندے اللہ کے قریب ہو جائیں اور اللہ تعالیٰ ان کو اپنا مقرب بنا لے
تو اللہ تعالیٰ کی آخرت میں ان کے لیے کیا آتا ہے؟ ایک آدمی نیکیاں کرتے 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 اللہ تعالیٰ کا مقرب بندہ بن جاتا ہے، جب وہ اللہ کا مقرب بن جاتا ہے تو دنیا میں اللہ اپنا قرب اس کو عطا فرماتا ہے اور آخرت میں اعلیٰ ترین نعمتیں اس کو عطا فرماتا ہے۔ انسان چاہتا ہے کہ اس کو نعمتیں بھی ملیں، کھانے پینے اور لذت کی نعمتیں، اللہ نے اس کا بھی انتظام اس کے لیے کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَالسَّابِقُونَ السَّابِقُونَ أُولَئِكَ الْمُقَرَّبُونَ۔ تقرب کیسے ہوتا ہے؟ واقعی اللہ کا مقرب بننے کے لیے کیا کرنا پڑتا ہے؟ رسمی نیکیاں نہیں، ایک آدمی نیکیوں کو بطور رسم ادا کرے، بھائی نماز پڑھتے ہیں، پڑھ رہے ہیں، سالوں سے پڑھ رہے ہیں، ذکر کرتے ہیں، بس صبح شام کر رہے ہیں، تلاوت کر رہے ہیں، ہم صدقات کر رہے ہیں، اعمال کا اعمال کی تکرار، اعمال کو مسلسل کرنا بعض اوقات ان اعمال کو رسمی بنا دیتا ہے، وہ اعمال رسم بن کے رہ جاتے ہیں، وہ روٹین میں آ جاتے ہیں۔ نہیں، اعمال کے لیے ان کی رغبت اور سبقت انسان کو اللہ کا مقرب بناتی ہے، اس کو یاد رکھیے، اعمال کی رغبت اور ان کی طرف سبقت۔ ایک انسان جب کسی چیز کی رغبت اس کے دل میں ہوتی ہے، اس میں تاخیر نہیں کرتا ہے، اس کی طرف جلدی لپکتا ہے۔ جب ایک انسان دنیا میں اللہ کے قرب کے لیے سبقت اختیار کرتا ہے، اللہ تعالیٰ بھی اس کو اپنی، اس لیے کہا چل کے آتا ہے، اللہ دوڑ کے اس کی طرف اس کو تقرب اپنا عطا کرتا ہے۔ تو یہاں پر اللہ نے فرمایا وَالسَّابِقُونَ السَّابِقُونَ، وہ سبقت لے جانے والے، وہ آگے بڑھنے والے، تیزی سے خیر کی طرف لپکنے والے، یہی سابقون ہیں۔ السابقون السابقون، جلدی کرنے والے، سبقت کرنے والے، تو واقعی سبقت کرنے والے ہیں، ان کا کیا کہنا؟ اولئک المقربون، یہ لوگ ہیں جو اللہ کے مقرب بندے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنا قریبی بنا لیا ہے، یہ مقرب ہیں اللہ کے۔ کیا ہوگا ان کے لیے؟ کہا فی جنات النعیم، یہ نعمتوں والی جنتوں میں ہوں گے۔ دنیا میں انہوں نے اپنے آرام کو، اپنی نعمتوں کو اللہ کی خاطر ترک کیا، اللہ کی خاطر، نیک اعمال کی خاطر اپنی سہولتوں کو انہوں نے چھوڑا، سردی گرمی بارش میں اللہ کے حکموں کو پورا کیا، صحت اور بیماری میں، اچھے اور برے حالات میں، خوشی اور غم میں، انہوں نے نیکیوں کو پسے پشت نہیں ڈالا، اپنے حالات کی وجہ سے عبادات کو ضائع نہیں کیا۔ کیا کہا؟ اولئک المقربون فی جنات النعیم، اب ان کے لیے راحت کی زندگی ہے، وہ نعمتوں والی جنت میں ہوں گے، وہ باغات میں ہوں گے، دنیا کے جہنم سے نکل کے وہ آئے ہیں آخرت میں، دنیا کی مشقتوں والی زندگی کو چھوڑ کے آئے ہیں، وہ قربانیوں والی، تکلیفوں والی زندگی کو چھوڑ کے آئے ہیں، انہوں نے اپنی نعمتوں کو، حرام لذتوں کو اللہ کے لیے قربان کر دیا، چھوڑ دیا، اللہ کی خاطر تقویٰ کی زندگی گزاری، اب ان کے لیے باغات ہیں، اب یہاں جیو، ٹہلو، خوب یہاں پر جو چاہے نعمتیں حاصل کرو۔ فی جنات النعیم ثلۃ من الاولین وقلیل من الاخرین، یہ پہلوں میں سے ایک جماعت ہے اور بعد والوں میں بہت تھوڑے ہیں، بعد والوں میں کیا ہے؟ وقلیل من الاخرین، پہلوں میں ایک اچھی خاصی جماعت اس کی ہوگی، صحابہ آپ دیکھیے اس امت کے اعتبار سے، یا پچھلی امتوں کو آپ جوڑیں اور بعد کے طبقات کو دیکھیں، تو بعد میں لوگ کم ہوتے چلے جائیں گے اس کیٹیگری کے، اس یعنی کردار کے حاملین ہونے کے اعتبار سے یا ان صفات کے اعتبار سے، لیکن پہلوں میں وہ زیادہ ہیں، بعد والوں میں وہ تھوڑے ہیں۔ علی سرر موضون، یہ مسہریوں پر ہوں گے، گدوں پر، تختوں پر ہوں گے، کیسے؟ موضون، موضون کے بارے میں علماء نے کہا، ایک تو معنی یہ ہے کہ وہ سونے کے تار سے بنے ہوئے ہوں گے، سونے کے دھاگے سے، اور ان میں بہت سارے یاقوت اور اس طرح کے موتی وغیرہ جڑے ہوئے ہوں گے، ایک دم خوبصورت، اعلیٰ ترین، مہنگے اور قیمتی گدوں کے اوپر وہ آرام سے ٹیک لگا کے بیٹھے ہوں گے۔ بعض علماء نے کہا موضون سے مراد یہاں پر مصفوفہ ہے، یعنی آمنے سامنے اور بالکل اس طرح سے لگے ہوئے ہوں گے۔ متقین علیہا متقابلین، اور یہ جنتی ٹیک لگائے ان گدوں پر، ان مسہریوں پر بیٹھے، تختوں پر بیٹھے ہوں گے، متقابلین، آمنے سامنے ایک دوسرے کے، جنتی اکیلے نہیں ہوں گے کہ وہاں ہیں، ایک وہاں ہیں، اکیلے جی رہے ہیں، اکیلے انسان واقعی لذت نہیں اٹھا سکتا ہے۔ لذت واقعی کیسے ملتی ہے؟ جب ساتھ میں لوگ ہوتے ہیں اور مل کے کوئی لذت، اور اس کے لیے بات چیت اور ایک دوسرے کے ساتھ محبت کا اظہار اور ایک دوسرے کو سراہنا، یہ ساری چیزیں جنت میں ہوں گی۔ کہا
متقین علیہا ٹیک لگا بیٹھے ہوں گے، ان کو محنت کے لیے کہیں جانا نہیں ہے، کچھ کمانے کے لیے ان کو مجاہدے کی ضرورت نہیں ہے، نہ عبادات کی ضرورت ہے، اب ان کے لیے انجام کا دور ہے، ان کے لیے کوشش کا دور ختم ہو گیا۔ کہا کہ متقین علیہ متقابلین، ایک دوسرے کے آمنے سامنے ٹیک لگائے بیٹھے ہوں گے، وہاں آپس میں ملیں گے، جلیں گے، بیٹھیں گے، بات چیت کریں گے۔ یطوف علیہم ولدان مخلدون، ہمیشہ باقی رہنے والے پیارے بچے وہاں پر ہوں گے جو ان کی خدمت کریں گے۔ کہا یطوف علیہم، ان پر آتے جاتے رہیں گے، نعمتیں لے کر آئیں گے، جیسے مجلس میں کوئی بیٹھا ہو اور خادم ان کے پاس نعمتیں لے کر آتے ہیں، کھانے کی چیزیں، پینے کی چیزیں، لذت کی چیزیں، ایسے کچھ بچے ہوں گے جو ان کے پاس وہ نعمتیں لے کر آئیں گے۔ بے اکواب و اباریق و کأس من معین، اکواب میں، اباریق میں، کأس میں، اکواب ایسے لوٹے کی طرح جیسے برتن ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں، جس میں پکڑنے کا ہینڈل نہیں ہوتا ہے، اباریق تھوڑے جگ کی طرح بڑا برتن ہوتا ہے، اس کے اندر پکڑنے کی جو ہے اس طرح سے کان جس کو کہتے ہیں ویسے بھی ہوتا ہے، وہ کأس پیالے، چھوٹے چھوٹے کپ یا گلاس جس کو آپ کہیں، من معین بہتے جنت کے چشموں میں سے ان کو پینے کے لیے دیا جائے گا، وہاں کی شراب اور وہاں کی لذت والی شراب ان کو ملے گی، کیسی؟ من معین، جنت کے چشموں میں سے ان کو دیا جائے گا، وہ شراب بہتی ہوگی اور اعلیٰ قسم کی شراب ہوگی، مختلف برتنوں میں ان کو دیا جائے گا۔ لا یصدعون عنہا ولا ینزفون، لا یصدعون عنہا، اس سے ان کے سر میں درد نہیں ہوگا، ولا ینزفون، اور اس سے وہ کوئی یعنی غلط کام نہیں کریں گے، لا یصدعون ولا ینزفون، اور ان کی عقل پر وہ شراب غالب نہیں آئے گی۔ شراب پینے والا کیا کرتا ہے؟ شراب پینے والے آپ دیکھیں، شراب جب پی کے جب شراب کا نشہ اترتا ہے، اگلے دن بیدار ہوتے ہیں تو کیا ہوتا ہے؟ سر میں درد ہوتا ہے، اور شراب پیتے ہیں تو کیا ہوتا ہے؟ عقل پر شراب پردہ ڈال دیتی اور آدمی بے حیائی اور گالی گلوچ مار پیٹ کرتا ہے، وہ شراب ایسی نہیں ہوگی، نہ ان کو جسمانی اعتبار سے اس میں کوئی تکلیف ہوگی، نہ عقل اور اخلاق کے اعتبار سے وہ مغلوب ہوں گے، ایسی عمدہ شراب ہوگی۔ اور کہا وفاکہتن مما یتخیرون، اور پھل ان کی اپنی پسند کے ہیں، جو پسند ہوگا وہ کھائے گا، جیسی بھی پسند ان کی ہوگی، چھوٹے ہونا چاہیے، بڑے ہونا چاہیے، میٹھے ہونا چاہیے، ایسی لذت ہونا چاہیے، ایسے دکھنے میں ہونا چاہیے، جیسی تیری پسند ویسا پھل ہوگا، تیری اپنی پسند کے مطابق، تو مجبور نہیں ہوگا، وہاں پر ایسے پھل ہوں گے جو ان کی پسند کے ہوں گے۔ وَلَحْمِ طَيْرِ مِمَّا يَشْتَهُونَ، اور ان کی خواہش کے مطابق پرندوں کا گوشت بھی ان کے لیے ہوگا، گوشت بھی وہاں پر ہے جنت میں کھانے کے لیے۔ کون سے پرندے؟ جو جنت کی نعمتیں کھا کے پلے ہیں۔ دنیا میں آدمی جب جانور پالتا ہے اس کو اچھا کھلاتا ہے، کیوں؟ گوشت اچھا بنے۔ وہ جانور، وہ پرندے کہاں کی غذا کھائے ہوئے ہوں گے؟ جنت کی نعمتوں میں سے چرے ہوں گے، وہ وہاں کی نعمتوں میں سے انہوں نے کھایا پیا ہوگا، ان کا گوشت۔ وَلَحْمِ طَيْرٍ مِمَّا يَشْتَهُونَ، ان کی اپنی خواہش کے مطابق، جیسے ان کو بھونا ہوا چاہیے یا جیسا بھی چاہیے، پکا ہوا کیسا ان کو چاہیے ویسا ملے گا۔ کوئی تیز کھانے والا ہوگا، کوئی کم تیز کھانے والا ہوگا، کوئی بھونا ہوا ہوگا، کوئی جس کو اور طریقے سے چاہیے، جیسا ان کو چاہیے، ان کو جیسا، کیونکہ انہوں نے دنیا میں اللہ کی چاہت کو پورا کیا، آج اللہ تعالیٰ ان کی چاہت کو پورا کرے گا۔ انہوں نے اللہ کی خاطر حرام کو چھوڑا، نہ حرام پہنا، نہ حرام کھایا، نہ حرام مجلسوں میں گئے، اللہ تعالیٰ ان کو اس سے اعلیٰ مجلس دے گا، اس سے اعلیٰ لباس دے گا، اس سے اعلیٰ کھانے اور پینے کی چیزیں ان کو عطا کرے گا۔ کہا کہ ان کے لیے جو پسند کے پرندے ہوں گے ان کا گوشت ہوگا۔ وحور عین، اور حور عین ان کے لیے بیویاں ہوں گی، بڑی بڑی آنکھوں والی خوبصورت عورتیں ان کے لیے ہوں گی۔ کامثال اللؤلؤ المکنون، گویا کہ بہت ہی حفاظت سے چھپا کے رکھے ہوئے موتی ہوں، ایک دم خوبصورت عورتیں، ایسی جن کو کسی نے چھوا نہ ہو، نہ انسان نے نہ جن نے۔ جزاء بما کانوا یعملون، یہ بدلہ ہے ان نیک اعمال کا وہ جو دنیا میں کرتے تھے۔ مقرب کیسے بنے وہ؟ نسب کی وجہ سے، بڑے خاندان کی وجہ سے، مال کی وجہ سے، خوبصورتی کی وجہ سے،
وہ اللہ کے مقرب بنے کیسے؟ اپنے نیک اعمال کی وجہ سے. جزاءً بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما. جنت میں ان کو نہ لغو سننے کے لیے ملے گا اور نہ گناہ کی بات. لا يسمعون فيها لغوا, فضول باتیں, ایسی باتیں جس سے خامخواہ کا موڑ خراب ہو, بے فائدہ باتیں, ایسی باتیں جن میں کوئی نان سینس جس کو آپ کہتے ہیں, بے وقوفی کی بات وہاں پر نہیں ہوگی. ہے یہ بھی ایک تکلیف ہے, یہ بھی ایک عذاب ہے, جہالت کی باتیں اس میں, ایسی لغو باتیں ان کو سننے نہیں ملیں گی. اور ولا تأثیما, اور گناہ کی باتیں بھی نہیں ہوگی. نہ غیبت ہے وہاں پر, نہ چغلی ہے وہاں پر, نہ تانے وہاں پر ہیں, نہ وہاں پر گالی ہے, نہ وہاں پر کوئی ایسی بات ہے جس میں گناہ ہو. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما الا قيلا سلاما سلاما. ہاں وہاں اگر بات ہوگی تو کیا ہوگی؟ سلاما سلاما. علماء نے کہا دو مطلب اس کے ہیں. سلاما سلاما کا مطلب یہ ہے کہ وہاں پر جو بھی بات ہوگی وہ برائی سے سلامت ہوگی, اور وہاں ہر ایک دوسرے کو سلام کرنے والا ہوگا, اس کا بھلا چاہنے والا ہوگا, کسی کے دل میں کسی کے لیے کینہ کپٹ نہیں ہوگا. آپ سوچیں ایک ایسی دنیا جس میں کسی سے ڈر نہ ہو سازش کا, ہر ایک دوسرے سے محبت کرتا ہو, کوئی فضول بکواس بات نہیں کرتا ہو, کوئی نانسنس بکتا نہ ہو, بلکہ جو بھی بات کرتا ہو واقعی وہ اچھی بات کرتا ہو, اور وہاں پر کوئی گناہ کی بات نہیں ہوتی ہو. آپ سوچیں کتنی اچھی دنیا ہے وہ, کن کے لیے ہے؟ یہ ساری نعمتیں اللہ نے کہا اولئک المقربون, اللہ کے مقرب بندوں کے لیے. کون؟ جو اتنی کوشش کریں اللہ سے قریب ہونے کی کہ اللہ تعالیٰ ان کو اپنا خصوصی قرب عطا فرما دے, اللہ اپنا قریبی ان کو بنا دے, وہ اللہ کے مقرب بندے بن جائیں. یہ اتنا آسان نہیں ہے, یہ دوام کے نتیجے میں حاصل ہوتا ہے. نیکیوں پر اللہ قرب دیتا ہے, لیکن خصوصی قرب اس انسان کو ملتا ہے جو نیکیوں کا مسلسل اہتمام کرتا رہے اور اس کا اصل مقصود اللہ کا قرب بن جائے. اس کو دنیا کی نعمتوں میں وہ لذت نہ ملے جو اللہ کے ساتھ نزدیکی میں ملتی ہے. وہ اللہ کے قریب ہونے کی کوشش کرے اپنے قلب سے, اپنے قول سے, اپنے عمل سے. یہ بہت بڑی نعمت ہے جو اللہ کی طرف سے ملتی ہے. یہ سورۃ الواقعہ کی آیات ہیں جس میں اللہ تعالیٰ نے مقرب بندوں کے لیے نعمتیں بیان کی ہیں. اللہ کا قرب پانے کے لیے ایک دوسرا گمراہی والا راستہ ہے جس سے اللہ کا قرب ملتا نہیں. وہ کون سا راستہ ہے؟ وہ شرک والا راستہ ہے. بہت سارے لوگ اللہ سے قریب ہونا چاہتے ہیں, لیکن اللہ سے قریب ہونے کے لیے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ بعض صالحین کے ذریعے سے اللہ کا تقرب ملتا ہے. ان کی عبادت کرو, ان کو خوش کرو, کوئی بتوں کے ذریعے سے, کوئی قبروں کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کرنا چاہتا ہے. ایسا قرب انسان کو نصیب نہیں ہوتا ہے, بلکہ ایسا انسان اللہ کے مزید دور ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا فاعبد اللہ مخلصا له الدین, اللہ کی عبادت کرتا رہے اپنے دین کو, اپنی عبادات کو اسی کے لیے خالص کرتے ہوئے. الا للہ الدین الخالص, خبردار خالص دین, نیکیوں کا, اعمال کا, عبادات کا خالص کرنا اللہ ہی کا حق ہے. خالص عبادت صرف اور صرف اللہ کا حق ہے. والذین اتخذوا من دونه اولیاء ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفى. کیا فرمایا؟ والذین اتخذوا من دونه اولیاء, وہ لوگ جنہوں نے اللہ کے بجائے, اللہ کے مقابلے میں اوروں کو اپنا کارساز بنا رکھا ہے, بتوں کو, اپنے معبودوں کو, وہ کہتے ہیں ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفى, وہ کہتے ہیں کہ ہم تو ان کی عبادت صرف اس لیے کرتے ہیں کہ یہ بت, یہ معبود ہمیں اللہ سے کچھ اور قریب کرے. مشرکین بھی چاہتے تھے کہ اللہ کے قریب ہوں. مشرکین بھی اپنے سارے شرک کے انجام میں, نتیجے میں چاہتے کیا تھے؟ انہیں اللہ کی نزدیکی نصیب ہو. اللہ نے فرمایا ان اللہ یحکم بینہم فیما ہم فیہ یختلفون, ان کے جس اختلاف میں, دین سے, نبی سے جس اختلاف میں یہ پڑے ہوئے ہیں, اللہ تعالیٰ اس کا فیصلہ قیامت کے دن کر دے گا. ان اللہ لا یہدی من ہوا کاذب کفار, اللہ تعالیٰ کسی جھوٹے ناشکرے کو ہدایت نہیں دیتا ہے. جنہوں نے اللہ کے خلاف شرک کا جھوٹ گھڑا اور جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آئے ہوئے حق کا انکار کرتے ہیں,
اللہ کی ناشکری کرتے ہیں کہ اللہ کی نعمتیں لے کر بتوں کی طرف اس کا انتساب کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت نہیں دیتا ہے۔ مشرکین بھی اللہ کا قرب چاہتے تھے، وہ چاہتے تھے کہ اللہ سے قریب ہوں، لیکن راستہ کیا تھا؟ بتوں کی عبادت کر کے اللہ کے قریب ہونا۔ اللہ کا قرب ایسے نہیں ملتا ہے۔ قبروں پر جا کر، درگاہوں پر جا کر ایک انسان اللہ کا قرب چاہے کہ ان کے ذریعے سے اللہ کے قریب ہوں، اللہ تعالیٰ ایسا قرب دیتا نہیں ہے، بلکہ اللہ اس سے ناراض ہوتا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ شرک کے ذریعے سے اللہ کا قرب نہیں ملتا ہے۔ یہ سورہ الزمر میں آیت نمبر 2 اور 3 میں اللہ نے فرمایا ہے، ایسا قرب کام نہیں آتا ہے۔ جھوٹے معبود گھڑنا، بت اور ان کی عبادت کرنا، یا اسی طرح سے اللہ کے اولیاء کی قبروں کو اپنا معبود بنا لینا اور ان کے قریب ہونے کی کوشش کر کے اللہ کے قریب ہونا، اس سے قرب ملتا نہیں ہے، نہ آخرت میں کچھ کام آئیں گے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، فَلَوْلَا نَصَرَهُمُ الَّذِينَ اتَّخَذُوا مِن دُونِ اللَّهِ قُرْبَانًا آلِهَا، ان لوگوں نے اللہ کے سوا جن کو اپنا قریبی بنایا، تقرب کا ذریعہ بنایا اور انہیں اپنا معبود بنا لیا، یہ کیوں ان کے کام نہیں آئے؟ فَلَوْلَا نَصَرَهُمُ الَّذِينَ اتَّخَذُوا، ان لوگوں نے جنہوں نے اپنا مقرب ان کو بنایا اور اللہ کی قریبی کا ذریعہ بنایا، اللہ کے قرب کا ذریعہ ان کو بنایا، ان بتوں کو، ان معبودوں کو، کیوں مدد نہیں کی انہوں نے؟ قیامت کا منظر اللہ بیان کر رہا ہے، اب کہاں گئے وہ؟ اب کیوں کام نہیں آ رہے ان کے؟ یہ تو کہتے تھے نا کہ اللہ کے قریبی ہیں اور ہم کو بھی اللہ کا قریبی بنائیں گے، اب کہاں چلے گئے یہ؟ کیوں مدد نہیں کرتے؟ فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلیہ، جن کو قربان انہوں نے بنایا تھا، اللہ کے تقرب کا ذریعہ انہوں نے بنایا تھا، کیوں اب یہ کام نہیں آتے ہیں؟ بلکہ فرمایا بل ضلوا عنہم، بلکہ آج یہ ان سے چھوٹ گئے ہیں، انہوں نے اپنا رشتہ ان سے کاٹ لیا۔ بل ضلوا عنہم وذالک افکہم وما کانوا یفترون، اور یہ اس لیے کہ انہوں نے اللہ کے مقابلے میں جھوٹ گھڑا اور یہ اپنی طرف سے جھوٹی باتیں گھڑتے تھے، یہ ان کا جھوٹ تھا، اور جو کچھ یہ کرتے تھے، جو کچھ عقائد اور اعمال انہوں نے گھڑے، وہ سب جھوٹ تھے، وہ شریعت نہیں تھے، وہ عقیدہ نہیں تھے، وہ اللہ کی طرف سے دیے ہوئے نہیں تھے، یہ ساری ان کی جھوٹ کی گھڑی ہوئی عمارت تھی جس کو اللہ تعالیٰ نے ڈھا دیا۔ تو یہ بھی یاد رکھنا ضروری، سورۃ الاحقاف میں آیت نمبر 28 میں اللہ نے بات کہی ہے۔ تو اس سے بات معلوم ہوتی ہے کہ ایک طرف اللہ کے تقرب کے لیے اعمال ضروری ہیں، لیکن ان اعمال میں یہ بھی دیکھنا ضروری ہے کہ آدمی شرکیات اور بدعات کے ذریعے اللہ کا تقرب اختیار نہ کرے۔ آدمی اللہ کے قریب ہونا چاہتا ہے، بعض لوگ شرک کر کے اللہ کے قریب ہونا چاہتے ہیں اور بعض لوگ بدعات کر کے اللہ کے قریب ہونا چاہتے ہیں۔ نہ شرک سے اللہ کا قرب ملتا ہے، نہ بدعات سے اللہ کا قرب ملتا ہے، توحید سے اور اتباع سنت سے، اس کے بغیر اللہ کا قرب نہیں مل سکتا ہے۔ آئیے آگے بڑھتے ہیں، اب اللہ کے قرب کے تعلق سے کیا وسائل ہیں یہ ہم دیکھتے ہیں۔ اس سے پہلے کہ ہم آگے بڑھیں، دو لفظ عام طور سے اس باب میں ہم کو دیکھنے ہیں، ایک اللہ کا قرب اور دوسرے اللہ کی معیت۔ اللہ کا قرب اور اللہ کا ساتھ، اللہ کا قریب ہونا اور اللہ کا ساتھ ہونا، یہ دو لفظ قرآن و سنت میں ہم کو ملتے ہیں، دونوں الگ ہیں، دونوں الگ ہیں۔ اللہ کی معیت، اللہ کا ساتھ ہونا، اللہ سب کے ساتھ ہے، یعنی اللہ تعالیٰ اپنے علم، اپنی قدرت، اپنے غلبے کے اعتبار سے سب کے ساتھ ہے۔ وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ کی تفسیر میں ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں عَالِمٌ بِكُمْ، وہ تمہارے بارے میں جانتا ہے، اس کے علم کے اعتبار سے وہ تمہارے ساتھ ہے۔ اور قریب ہونے کے اعتبار سے، آپ علم کے اعتبار سے دیکھیے، اللہ تعالیٰ سب کے ساتھ ہے، مؤمنین کے ساتھ، فاسقین کے ساتھ، کفار کے ساتھ، صالحین کے ساتھ، سب کے ساتھ ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کا یہ معیت الگ الگ ہے۔ ایک ہے معیت عامہ کہ اللہ سارے بندوں کے ساتھ ہے، ان کے اعمال کو دیکھتا ہے، لیکن ایک ہے معیت خاصہ کہ اللہ تعالیٰ نیک لوگوں کے ساتھ ہے۔ تو یہ جو معیت اللہ کی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی عطا کے اعتبار سے، حفاظت کے اعتبار سے، اللہ تعالیٰ کی رضا کے اعتبار سے، اور اللہ تعالیٰ بعض مقامات پر اللہ نے کچھ خاص بندوں کے بارے میں بتلایا، لا تحزن ان اللہ معنا،
جیسے غار میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے کہا، غم مت کرو، اللہ ہمارے ساتھ ہے. یہ معیت خاص ہے، یہ معین ہے، یہ صفت کے ساتھ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نیکی کرنے والوں کے ساتھ ہے، متقین کے ساتھ ہے، بلکہ یہاں پر نام لے کے یہ متعین اشخاص کے بارے میں کہا اللہ ان کے ساتھ ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ. یا جیسے موسیٰ علیہ السلام نے کہا، ان معی ربی سیہدین، میرا رب میرے ساتھ ہے، مجھ کو راستہ سجھائے گا. تو اللہ کی معیت تین قسم کی ہے، اس کو یاد رکھیں. ایک ہے معیت عامہ، کہ اللہ سارے بندوں کے ساتھ ہے، کافر، مومن، فاجر اور صالح، سب کے ساتھ ہے. یہ معیت عامہ ہے، یعنی علم کے اعتبار سے، احاطے کے اعتبار سے، اللہ سب کو گھیرے ہوئے ہے. قدرت اور غلبے کے اعتبار سے، کہ کوئی اللہ کی قدرت سے باہر نہیں جا سکتا ہے، اس کے غلبے سے باہر نہیں جا سکتا ہے. لیکن دوسری معیت ہے جو معیت خاصہ ہے، اس میں دو قسمیں ہیں. ایک وصف کے ساتھ، صفت کے ساتھ، کہ نیکی کرنے والوں کے ساتھ اللہ ہے، تو کسی نہ کسی خوبی کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے بتلایا کہ اس خوبی کرنے والوں کے ساتھ اللہ ہے، نیکی کرنے والے، بھلائی کرنے والے، اچھے اوصاف والوں کے ساتھ اللہ ہے. لیکن ان میں بھی بعض لوگوں کے بارے میں بتایا فلاں اور فلاں کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہے، جیسے موسیٰ علیہ السلام، جیسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ. لیکن قرب کے معاملے میں ایسا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے فاسقین کے قریب ہونے کو ذکر نہیں کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے کفار کے قریب ہونے کو ذکر نہیں کیا ہے. قرب اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے، جو بندے کی کوشش کے نتیجے میں اللہ اس کو عطا کرتا ہے. معیت سب کے لیے ہے، لیکن قرب کیا ہے؟ جو بندہ اللہ کی طرف بڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ اپنا قرب اس کو عطا کرتا ہے. یہ اللہ کی نعمت ہے، جو دنیا میں بندے کی کوشش کے نتیجے میں اس کو دی جاتی ہے. تو یہ دونوں چیزیں یاد رکھنا ضروری ہے. ابو موسیٰ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، کنا مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی سفر، ہم ایک سفر میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے. فجعل الناس یجہرون بالتکبیر، لوگ زور زور سے تکبیر کہنے لگے، اللہ اکبر اللہ اکبر کہنے لگے. فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، ایہا الناس اربعوا علی انفسکم، اے لوگو اپنے اوپر تھوڑا نرمی کرو، اپنے ساتھ نرمی کا معاملہ کرو، اپنے اوپر نرمی کا، یعنی اربعوا علی انفسکم، اپنے ساتھ رفق کا معاملہ کرو. انکم لیس تدعون اصم ولا غائبا، تم کسی بہرے اور غائب کو نہیں پکار رہے ہو، تم کسی ایسی ذات کو نہیں پکار رہے ہو جو بہرا ہو یا غائب ہو. انکم تدعون سمیعا قریبا وهو معکم، تم ایسے کو پکار رہے ہو جو سنتا ہے اور قریب ہے اور وہ تمہارے ساتھ ہے. کیا کہا؟ سمیع ہے، تمہاری آواز کو چاہے اونچی آواز سے کہو یا بالکل پست سرگوشیوں میں پکارو، وہ سنتا ہے اور وہ قریب ہے اور وہ کیا ہے؟ تمہارے ساتھ ہے. تو اس آپ دیکھیے، اس حدیث میں دو وصف بیان کیے گئے، قریب اور ساتھ. تو قرب الگ ہے اور معیت الگ ہے، دونوں کے معاملات الگ ہیں. دونوں کا حاصل بعض اوقات ایک ہوتا ہے، لیکن دونوں الگ صفات ہیں جن کو اللہ نے الگ الگ بیان کیا ہے. یہ بخاری اور مسلم کی حدیث ہے. آئیے دیکھتے ہیں، ہم اگر چاہتے ہیں کہ اللہ سے قریب ہوں تو کیا چیزیں ہیں جو ایک بندے کو اللہ کے قریب کرتی ہیں اور اللہ کا قرب اس کو نصیب ہوتا ہے. سب سے پہلی چیز ایمان اور عمل صالح. مال و دولت نہیں، بہت مالدار ہے تو اللہ کا مقرب ہے، بڑے نسب والا ہے تو اللہ کا مقرب ہے، مین پاور یا منی پاور اس کے پاس ہے، بہت بھیڑ اس کے پیچھے ہے تو اللہ کا قرب ملے گا کیونکہ اس کو بہت لوگوں کا سپورٹ ہے. نہیں، اللہ کے پاس مال و دولت، اسباب اور احباب اللہ کا تقرب نہیں دلاتے، دنیا کے اسباب یا احباب لوگ نہیں، بلکہ اللہ کا تقرب ملتا ہے ایمان اور عمل صالح سے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، وما اموالکم ولا اولادکم بالتی تقربکم عندنا زلفا، تمہارے یہ مال اور تمہاری یہ اولاد، یہ وہ چیزیں نہیں ہیں جو ہمارے نزدیک تم کو کرتی ہیں تھوڑا بھی. مال کے ذریعے تم ہم سے نزدیک نہیں ہو سکتے، اور اولاد تمہاری ہے، بہت
ہاں مال و دولت والے اور بیوی بچوں والے ہم لوگ ہیں، سب کچھ ہمارے، آسائشیں، تمہارا دنیا میں صاحب حیثیت ہونا تم کو اللہ کے قریب نہیں کرتا ہے، بلکہ الا من آمن وعمل صالحا، ہاں مگر یہ کہ جو شخص ایمان لائے اور نیک اعمال کرتا رہے، فَأُولَئِكَ لَهُمْ جَزَاءُ الضِّعْفِ بِمَا عَمِلُوا، یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے اعمال جو کرتے تھے اس کے بدلے کئی گنا بڑھا کے ہم ان کو دیں گے، وَهُمْ فِي الْغُرُفَاتِ آمِنُونَ، اور وہ بڑے بڑے محلوں میں امن کے ساتھ جئیں گے جنت میں۔ یہ سورہ سبا میں آیت نمبر 37 میں اللہ نے کہا ہے۔ تو اس آیت میں ایک بات یہ معلوم ہوئی کہ دنیا کا مال، یہاں کی دولت اور اولاد کا ہونا، لوگوں کا اس کے ساتھ ماتحت ہونا، اولاد کیا ہے کہ میری اولاد ہے، میرے اتنے بیٹے ہیں، میرے کام آئیں گے، میرا ساتھ دیں گے، تو مال و دولت اور ساتھ دینے والوں کی کثرت یہ اللہ کا قرب نہیں دلاتا ہے۔ اللہ کا قرب دلانے والی چیز کیا ہے؟ ایمان اور عمل صالح۔ جیسے آدمی اللہ تعالیٰ کی طرف سے آئے ہوئے حق کو قبول کرتا ہے، اس پر ایمان لاتا ہے، اپنے دل میں اس کو یقین کے ساتھ، قبول کے ساتھ بساتا ہے، اور پھر اپنی عملی زندگی میں اپنے ایمان کا ثبوت دیتا ہے، نیک اعمال کا اہتمام کرتا ہے، اپنی زندگی میں وہ کرتا ہے جو اللہ چاہتا ہے، تب جا کے اللہ تعالیٰ اس کو اپنا قرب عطا کرتا ہے، اپنی نزدیکی دیتا ہے۔ دوسری چیز، دوسری بات یاد رکھنے کی یہ ہے کہ اللہ کا قرب جو فرائض میں ہے وہ نوافل میں نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کا قرب زیادہ فرائض کے ذریعے سے ملتا ہے، فرض عبادات، فرض احکام اللہ سے زیادہ قریب کرتے ہیں۔ کیونکہ بہت سارے لوگوں کی غلطی کیا ہوتی ہے، وہ فرائض ترک کرتے ہیں اور نوافل کا اہتمام کرتے ہیں، نمازیں چھوڑیں گے لیکن فلانی رات آ گئی، لیلۃ القدر ہو یا لیلۃ المعراج ہو یا اسی طرح سے لیلۃ نصف شعبان ہو، اس میں بھرپور نوافل کا اہتمام کریں گے لیکن فرائض کا زندگی میں اہتمام نہیں، وہ صدقات و خیرات کریں گے لیکن زکوٰۃ کا اہتمام نہیں۔ تو بعض اوقات انسان نوافل کا اہتمام کرتا ہے لیکن فرائض کا نہیں۔ یاد رکھنا چاہیے کہ اللہ کا قرب جو سب سے زیادہ ملتا ہے وہ فرض کی ادائیگی سے ملتا ہے، اور اس میں یہ بات بھی ہے کہ نوافل میں اختیار ہوتا ہے، فرائض میں نہیں۔ نوافل میں آدمی اپنے دل میں جب چاہے عبادت کرے، جب چاہے نیکی کرے، جس طرح سے جو نیکی چاہے کرے، اس میں آزاد ہوتا ہے، لیکن فرائض میں کیا ہوتا ہے؟ وہ پابند ہوتا ہے، اسی وقت میں کرنا ہے، اتنا ہی کرنا ہے، ایسے ہی کرنا ہے۔ تو اس کی واقعی وجہ کیا ہے؟ فرائض اللہ کی طرف سے عائد کی ہوئی چیز ہے، اللہ کا حکم ہے، نوافل بندے کی چاہت ہے، وہ اپنی چوائس سے کر رہا ہے، فرض اللہ کی طرف سے طے شدہ ہے، تو اپنی چاہت چھوڑ کے بندہ جب اللہ تعالیٰ کی چاہت اختیار کرتا ہے، اللہ کی چاہت کا پابند ہوتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اپنا قرب اس کو عطا فرماتا ہے۔ نوافل کا اہتمام ضروری ہے لیکن نوافل مکملات ہیں فرائض کے، فرض میں جو کوتاہی ہوئی اس کی بھرپائی نفل سے ہوتی ہے۔ سرے سے فرض آدمی ادا نہ کرے اور نوافل کا اہتمام کرے، یہ نادان ہے، یہ اللہ کے قریب نہیں ہو رہا، یہ اللہ سے دور ہوتا ہے۔ لہٰذا آدمی اگر چاہتا ہے کہ اللہ کا قرب اس کو ملے، تو سب سے پہلے اس کو فرائض کا اہتمام کرنا چاہیے۔ اللہ کے قرب کے لیے سب سے پہلی چیز توبہ، اور پھر فرائض کا علم، اور اس کے بعد ان کا اہتمام، یہ ضروری ہے۔ یہ نہیں کہ جیسا ہم چاہیں کریں، نہیں، ہم کو اللہ کے قریب ہونے کے لیے اس راستے کو اپنانا چاہیے جو اللہ نے بتایا ہے، اس کی پابندی سے ہی اللہ کا قرب مل سکتا ہے۔ یہ کس نے بتایا؟ یہ خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث قدسی میں بتایا ہے۔ صحیح بخاری میں ایک حدیث ہے جس کو امام البخاری نے کتاب الرقاق میں ذکر کیا ہے، اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے، وما تقرب الی عبدی بشیء احب الی مما افترضت علیہ، میرا بندہ میرا قرب حاصل نہیں کر سکتا ہے اس سے زیادہ، فرائض سے بڑھ کر کسی اور چیز سے بندہ میرا قرب حاصل نہیں کر سکتا ہے۔ کیا حدیث ہے؟ وما تقرب الی عبدی بشیء احب الی مما افترضت علیہ، میں نے جو بندے پر فرض کی ہیں چیزیں، اعمال، احکام، ان سے زیادہ وہ کسی اور چیز سے میرا قرب حاصل
نہیں کر سکتا ہے، مجھ کو اس سے زیادہ کچھ پسند نہیں ہے۔ کس سے؟ فرائض سے۔ اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ محبوب چیزیں اللہ کی فرض کی ہوئی چیزیں ہیں، اس سے بڑھ کے اللہ سے کسی اور چیز سے قریب نہیں ہو سکتے۔ اسی لیے آپ دیکھیں بعض عبادت گزار لوگ ہوتے ہیں، وہ اللہ کے فرائض کو ضائع کرتے ہیں اور اپنے طور سے حق ہو اور کچھ بھی بدعت اور خرافات کرتے ہیں، ذکر میں لگے ہوئے اور نمازیں غائب ہیں۔ نہیں، فرائض کے اہتمام سے ہی اللہ کا قرب ملتا ہے۔ وَمَا يَزَالُ عَبْدِي يَتَقَرَّبُ إِلَيَّ بِالنَّوَافِلِ حَتَّى أُحِبَّهُ۔ ہاں، فرائض کے بعد بندہ نوافل کے ذریعے سے اور میرا قرب اختیار کرتا رہتا ہے، یہاں تک کہ میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں، یہاں تک کہ میں بندے سے محبت کرنے لگتا ہوں۔ تو پہلا مرتبہ کیا ہے قرب کا؟ فرائض سے اللہ کے قریب ہوتا ہے، لیکن فرض سے بڑھ کے جب وہ نفل کا بھی اہتمام کرنے لگتا ہے، فرض نمازیں پڑھ رہا ہے اور سنتیں، تہجد اور دوسرے نوافل بھی کر رہا ہے، فرض روزے رکھ رہا ہے، نفل روزے بھی رکھ رہا ہے، حج بھی فرض اس نے کیا، اس کے علاوہ نفل حج اور عمرے بھی کر رہا ہے، زکوٰۃ بھی اس نے ادا کی، صدقات و خیرات بھی کر رہا ہے، جب وہ فرائض کے بعد نوافل کا بھی اہتمام کرنے لگتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس سے محبت کرنے لگتا ہے، اور فرائض کے بعد نوافل میں بھی وہ اللہ کے قرب کے مراتب میں بڑھتا رہتا ہے۔ تو یہاں پر یہ حدیث بتا رہی ہے کہ پہلی نگاہ فرائض پر ہونی چاہیے۔ اگر ایک آدمی چاہتا ہے کہ اللہ کے قریب ہو، اس کو پہلا کام یہ کرنا چاہیے کہ وہ فرائض کا اہتمام کرے اور فرائض کے ساتھ نوافل کا اہتمام کرے، تاکہ اللہ کا قرب اور اس کی محبت دونوں اس کو حاصل ہو، اللہ کی محبت بھی اس کو نصیب ہو۔ اللہ تعالیٰ سے محبت کرنا بڑی بات نہیں ہے، بڑی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ بندے سے محبت کرے۔ اللہ تعالیٰ سے یہود بھی محبت کرتے تھے، نصارہ بھی محبت کرتے تھے، لیکن اللہ کی محبت ان کو نہیں ملی۔ کیوں؟ ان کی برائیوں کی وجہ سے، ان کے غلط راستے کی وجہ سے، ان کی بدعات اور شہوات کی وجہ سے۔ لیکن ایک آدمی جب اپنی خواہشات کو اللہ کے حکموں کے تابع کر دیتا ہے اور فرائض اور نوافل دونوں کا اہتمام کرتا ہے، تو اللہ کا قرب اور اس کی محبت دونوں اس کو نصیب ہوتی ہے۔ تو اس حدیث سے بات معلوم ہوئی کہ اللہ کے فرائض کا اہتمام کرنا مقدم ہے، اولا ہے۔ خاص طور سے آدمی کو فرض عبادات کا اہتمام کرنا چاہیے۔ آپ دیکھیں بعض لوگ نوافل کا اہتمام کرتے ہیں لیکن فرض نمازیں اپنی منمانی سے پڑھتے ہیں، صبح کی نہیں ہو سکتی ہے، شام کی ہو جائے گی، گنتی کے ساتھ نمازیں پڑھتے ہیں، میری سہولت اس میں ہے، یہ اللہ کا مقرب نہیں بن سکتا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس نے اللہ کے فرض کی قدر نہیں کی اور چاہتا ہے کہ اللہ اس کی قدر کرے۔ اللہ کے دین کی قدر نہیں کرتا ہے، اللہ کے احکام کی قدر نہیں کرتا ہے اور چاہتا ہے کہ اللہ اس کی قدر کرے۔ نہیں، یہ اللہ کے حکموں سے دور ہے اور چاہتا ہے کہ اللہ سے قریب ہو، نہیں ہو سکتا ہے۔ مزید تیسری چیز، اللہ سے قریب کرنے والی چیز اور اللہ کی معیت اور اس کی نصرت کا کے حاصل کرنے کا ذریعہ ایک اور کیا ہے؟ تقویٰ، پرہیزگاری۔ ایک انسان کی زندگی میں تقویٰ ہو، اللہ کا خوف ہو، اللہ تعالیٰ کی حرام کی ہوئی چیزوں سے بچنے کا مزاج ہو۔ ایک آدمی تقویٰ شعار بن جائے، ایسا آدمی بھی اللہ تعالیٰ کی معیت پاتا ہے، اللہ تعالیٰ کا ساتھ اور اللہ کا قرب پاتا ہے۔ تقویٰ کیا ہے؟ ایک انسان کا اللہ سے ڈر کے اللہ کی ناراضگی کے کاموں کو چھوڑنا، جو چیزیں اللہ کو ناراض کرنے والی ہیں ان کو چھوڑنا۔ لیکن کس بنیاد پر؟ لوگوں میں بے عزت ہوگا اس لیے، دنیا میں کچھ ملے گا اس کے لیے، لوگ اس کو اللہ کا ولی بولیں گے، لوگ تعریف کریں گے کتنا پرہیزگار ہے؟ نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ کے خوف کی وجہ سے، کہیں اللہ ناراض نہ ہو جائے، کہیں اللہ تعالیٰ کی سزا نہ ہو، کہیں دنیا میں یا آخرت میں اللہ کی پکڑ نہ آئے۔ اللہ کے خوف سے اللہ کو ناراض کرنے والی چیزوں کو، برائیوں کو چھوڑنا، اس کا نام تقویٰ ہے۔ دنیا میں انسان کے لیے کتنے راستے گناہوں کے کھلے ہوئے ہیں، وہ اپنی نگاہوں کو بچائیں بے حیائی کے دیکھنے سے، یہ تقویٰ ہے۔ کوئی دیکھ نہیں رہا ہے، موبائل فون ہاتھ میں ہے، ٹیلی ویژن گھر میں ہے، انٹرنیٹ گھر میں ہے، لیکن فلمیں، بے حیائی، گندگی، عریانیت وہ دیکھ سکتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کے خوف کی وجہ سے اپنی نگاہوں کو جھکائے ہوئے ہے۔ راستے سے جا رہا ہے، خوبصورت عورت اس کے سامنے سے گزر رہی ہے، بے پردہ ہے،
اپنے جسم کو نمایاں کرتے ہوئے جا رہی ہے، تبرج کے ساتھ جا رہی ہے، اس کے پاس آنکھیں یا نگاہ اٹھا کے دیکھ سکتا ہے؟ نہیں دیکھتا ہے، نگاہ جھکا لیتا ہے. اس کے منہ میں زبان ہے، وہ غیبت کر سکتا ہے، وہ چغلی کر سکتا ہے، وہ جھوٹ بول سکتا ہے، وہ دھوکہ دے سکتا ہے، وہ غلط بات کر سکتا ہے، لیکن وہ اپنی زبان کو لگام لگائے ہوئے ہے. کس کی وجہ سے؟ کوئی اس کا کچھ بگاڑ نہیں سکتا ہے. اگر وہ گالی دے راستے پر، بستی میں، کسی بھی جگہ پر، کوئی اس کا ہاتھ نہیں پکڑ سکتا ہے، کوئی اس سے لڑ نہیں سکتا ہے، لیکن وہ پھر بھی اپنی زبان کی حفاظت کر رہا ہے. کیوں؟ اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں، اللہ ناراض ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کی وجہ سے برائیوں کو چھوڑنا، اس کا نام کیا ہے؟ تقویٰ ہے. جب ایک انسان اپنی خواہشات کو اللہ کے لیے چھوڑتا ہے، اپنی طاقت کو استعمال کرنے کی بجائے وہ اللہ تعالیٰ کے حکموں کے پابند ہو جاتا ہے، عاجز ہو جاتا ہے، وہ برائیوں کو اپنے سے دور کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کے کاموں سے دور ہو جاتا ہے، یہ آدمی اس کے لیے ایلیجبل ہو جاتا ہے کہ اللہ اس سے قریب ہو جائے، اللہ اس کو اپنا قرب عطا فرمائے. جب تک ایک انسان اللہ خاطر برائیوں سے دور نہ ہو، جب تک ایک انسان اللہ کی خاطر برائیوں سے دور نہ ہو، وہ اللہ سے قریب نہیں ہو سکتا ہے. کیونکہ گندگی اللہ سے قریب نہیں ہے. اللہ تعالیٰ مقدس ہے، منزہ ہے، پاک ہے، مقدس ہے. اللہ تعالیٰ ہر عیب سے پاک ہے. تو چاہتا ہے کہ برائیاں بھی کرے اور اللہ سے قریب بھی ہو؟ نہیں. برائیوں سے بچ، تجھ کو اللہ کا قرب ملے گا، اللہ کی معیت ملے گی. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے وَاتَّقُوا اللَّهُ وَاتَّقُوا اللَّهُ، اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو. وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ، اچھی طرح جان لو کہ اللہ تعالیٰ متقین کے ساتھ ہے. اللہ تعالیٰ متقین کے ساتھ ہے، ان کا نگہبان ہے، ان کے کاموں کا بنانے والا ہے، ان کی مدد کرنے والا ہے، ان کو اپنی حفاظت دینے والا ہے. ان اللہ مع المتقین، اللہ کی معیت متقین کے ساتھ ہے. یہ معیت کون سی ہے؟ یہ وصف کے ساتھ ہے، ایک صفت کے ساتھ ہے، کہ جو تقویٰ کی صفت کے حامل ہیں اللہ ان کے ساتھ ہے. یعنی نہیں کہا اللہ غیر متقین کے بھی ساتھ ہے، نہیں. کیا کہا؟ اللہ ساتھ ہے کن کے؟ متقین کے، تقویٰ شعار جینے والوں کے، تقویٰ شعار زندگی گزارنے والوں کے. نمبر چار، ایک اور جگہ اللہ نے فرمایا تقویٰ ہی کے تعلق سے، کہا کہ ان اللہ مع الذین اتقوا والذین هم محسنون، یقیناً اللہ تعالیٰ ان لوگوں کے ساتھ ہے جو تقویٰ شعار ہیں، جو پرہیزگار ہیں، برائیوں سے بچنے والے ہیں. والذین هم محسنون، اور جو نیکیاں کرتے ہیں. یہ دو وصف ہیں، تقویٰ اور احسان، جس کی زندگی میں جمع ہو جائیں اللہ کی معیت اس کو نصیب ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ کا خصوصی تعلق اس کو نصیب ہوتا ہے. تقویٰ کیا ہے؟ برائیوں سے بچنا، اللہ کی منع کی ہوئی چیزوں سے بچنا. احسان کیا ہے؟ اللہ کی پسند کی ہوئی چیزیں اخلاص کے ساتھ اور اتباع کے ساتھ کرنا. یہ دو چیزیں جب زندگی میں جمع ہو جائیں، ایک طرف برائیوں سے بچنا، دوسری طرف نیکیوں کا کرنا، جس کی زندگی میں آ جائیں اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ ہے. پھر اس کے مقابلے میں فرعون کی فوج بھی ہو تو کچھ نہیں ہوتا ہے. موسیٰ علیہ السلام نے کیا کہا؟ لوگوں نے موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ جو بنی اسرائیل تھے، جب دیکھا کہ فرعون آ گیا اپنے پورے لشکر کو لے کر، کہا کہ ہم تو پکڑے گئے، پھنس گئے ہم لوگ. اب کیوں؟ آگے دریا ہے، پیچھے فرعون ہے، ہم بیچ میں پھنس گئے. اب آگے جائیں تو ڈوب جائیں گے، اور پیچھے جائیں گے تو فرعون کا لشکر ہم کو قتل کر دے گا یا ہم کو غلام بنائے گا. کہا کہ انا لمدرکون، پکڑے گئے نا، پھنس گئے ہم لوگ. موسیٰ علیہ السلام نے کیا کہا؟ کلا، نہیں، ان معی ربی، میرا رب میرے ساتھ ہے، سیہدین، مجھ کو راستہ سجھائے گا، میری رہنمائی کرے گا. میرا رب میرے ساتھ ہے، اس مصیبت سے نکلنے کے لیے راستہ بنائے گا. اللہ تعالیٰ نے اس مصیبت سے نکلنے کے لیے راستہ بتایا نہیں، بتایا تو بتایا، بنایا بھی اس کے لیے. کہا اپنا عصا مارو، بتایا، اور عصا جیسے ہی مارا راستہ بنایا، گائیڈ کیا کیا کرنا چاہیے سچویشن میں. اب کوئی نہ تلوار ہے، نہ فوج ہے، نہ کچھ ہے. کہا تمہارے پاس عصا ہے، مارو پانی کے اوپر،
پانی پیاسا مارا، اللہ نے راستہ بنایا، موسیٰ علیہ السلام پار ہو گئے بنی اسرائیل کے ساتھ. لیکن ان کے پیچھے جب فرعون آیا، اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ نہیں تھا، اللہ کس کے ساتھ تھا؟ موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ. اللہ تعالیٰ نے ان کو پار کرا دیا، ان کی طبعیت میں بنی اسرائیل کو پار کرا دیا، لیکن فرعون چونکہ اللہ کا دشمن تھا، اللہ تعالیٰ نے اس کو غرق کر دیا. اللہ کی معیت جس کو نصیب ہوتی ہے، اس کو اللہ کی حفاظت نصیب ہوتی ہے، اس کو اللہ کی رہنمائی نصیب ہوتی ہے، اس کو اللہ کی مدد نصیب ہوتی ہے. لہٰذا یہ کس کے لیے ہے؟ جس کی زندگی میں دو چیزیں ہوں، جس کی زندگی میں تقویٰ ہو، جس کی زندگی میں احسان ہو، وہ برائیوں سے بچنے والا ہو، غلط راستہ اس کے لیے کھلا ہوا ہے نہیں. کیوں؟ اللہ کو پسند نہیں ہے. ارے کیا ہوتا؟ نہیں، اللہ نے منع کیا ہے. میں کر سکتا لیکن نہیں کر سکتا، میں غلط کام کر سکتا ہوں لیکن نہیں کر سکتا. کیوں؟ اس لیے کہ میرے لیے ممکن ہے لیکن جائز نہیں ہے. ہر ممکن چیز کرنی نہیں ہوتی ہے، یہ دیکھنا ہوتا ہے وہ صحیح ہے یا غلط ہے. جن لوگوں نے اللہ کی ناپسندیدہ چیزوں سے اپنے آپ کو بچایا آزادی کے باوجود، کتنی بڑی قربانی ہے. کر سکتا ہے وہ لیکن نہیں کر سکتا ہے، بچتا ہے وہ، اپنی طاقت کو وہ استعمال نہیں کر سکتا ہے، اپنی شہوات کو وہ باندھ کے رکھتا ہے. کس کی وجہ سے؟ اللہ کی وجہ سے. اللہ دکھتا ہے نہیں لیکن اللہ دیکھتا ہے، اللہ دکھتا نہیں ہے لیکن اللہ ہم کو دیکھتا ہے. یہ ایمان ہے. من خشی الرحمن بالغیب، جو رحمان سے ڈرتا رہا بن دیکھے، اللہ کو دیکھا نہیں لیکن ڈرتا رہا. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ ہے، وہ سنتا ہے، دیکھتا ہے، جانتا ہے اور قدرت رکھتا ہے، چاہے تو دنیا میں سزا دے سکتا ہے. میں اللہ کو ناراض نہیں کرنا چاہتا. یہ تقویٰ زندگی میں ہونا چاہیے، اور اس کے ساتھ احسان ہو کہ نیکیاں کرے اللہ کے لیے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے، دکھاوے کے لیے نہیں. چوتھی چیز احسان، جیسے کہ آپ نے پچھلی آیت میں بھی دیکھا، اللہ کی خاطر مجاہدے کے ساتھ نیکیاں کرنا. نیکی اتنی آسان نہیں ہے، بعض نیکی آسان بھی ہوتی ہیں، لیٹے لیٹے آپ سبحان اللہ الحمدللہ کہہ رہے ہیں، لیکن بستر چھوڑ کے فجر کی نماز کے لیے اٹھنا، خاص طور سے سردی کے موسم میں اور آپ کے پاس گیزر نہیں ہے، مسجد میں بھی نہیں ہے، اب ایسے وقت میں ٹھٹرتے ہوئے ٹھنڈے پانی سے وضو کرنا کون پسند کرتا ہے؟ لیکن یہ مجاہدہ کس کے لیے ہے؟ اللہ کے قرب کے لیے ہے، کہ یہ کام میں کروں گا تو اللہ سے قریب ہوں گا. تو یہ جو مجاہدہ ہے، اپنا مال محنت کا کمایا ہوا اللہ کی خاطر اس میں سے دینا، بڑے بڑے پروجیکٹ اس کے سامنے ہیں لیکن نہیں، زکوٰۃ اللہ نے فرض کی ہے، پروجیکٹ بعد میں، پہلے یہ ہے. حج اللہ نے فرض کیا ہے، اتنے ایکڑ اتنا گھنٹہ میرے کو لینا ہے، نہیں، پہلے حج، تیرے اوپر یہ فرض ہے. دنیا میں انسان کے اپنے مقاصد کو پیچھے رکھ کے اللہ کے فرائض کو پورا کرنا، یہ مجاہدے کا کام ہے. اس کے لیے لڑنا پڑتا ہے، شیطان سے لڑنا پڑتا ہے، اس کے لیے لڑنا پڑتا ہے، نفس سے لڑنا پڑتا ہے، اس کے لیے بعض اوقات لوگوں سے بھی لڑنا پڑتا ہے. اللہ کے دین پر چلنا ہے، سنت پہ عمل کرو، لوگ سلام بند کر دیں گے، گیا ہے، بگڑ گیا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سامنے آئی، اب اس کے لیے عمل کرنا ہے، اس کے لیے مجاہدہ ہے. کیا مجاہدہ ہے؟ لوگوں سے کٹنا پڑے گا، اس سے خود سے نہیں کٹے گا، لوگ اس سے کٹ جائیں گے. یہ تکلیف، یہ دکھ، یہ غم برداشت کرنا پڑے گا، کوئی معمولی چیز نہیں ہے. اللہ کی خاطر، نیکیوں کی خاطر، دین کی خاطر ایک آدمی لوگوں کی تکلیف برداشت کرے. اللہ کے لیے نیکی کرنا، احسان. اللہ تعالیٰ کے لیے جب بندہ ایسا کرتا ہے، اللہ اس کو ہدایت بھی دیتا ہے اور اپنا قرب بھی عطا فرماتا ہے. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں کیا فرماتا ہے؟ والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا وان اللہ لمع المحسنین. جن لوگوں نے، والذین جاہدوا فینا، جنہوں نے ہمارے معاملے میں مجاہدہ کیا. دنیا کے معاملات میں آدمی کتنے مجاہدے کرتا ہے، بلکہ بعض اوقات تو گناہ کے معاملے میں بھی لڑ مر کے فلم کا ٹکٹ نکالتا کہ نہیں نکالتا. ہاں، جھگڑا کر کے لائن میں گھستا ہے کسی طرح سے فلم کا ٹکٹ لینے کے لیے، کبھی شراب کے لیے دور جا کے لاتا ہے، کسی کو بیڑی تمباکو چاہیے رات کے 12 بجے، ہاں اس کو ضرورت پڑ گئی، ابھی نیند نہیں آ رہی اور دیکھا پاکٹ نکال کے تو ختم ہے، حرام.
अब क्या कर रहा है, निकला चलते चलते तंबाकू ढूंढने के लिए, फुलानी पान की दुकान बंद, आगे चौक में बंद, आगे बंद, दूर तक चल रहा है। हालांकि वही आदमी उससे करीब मस्जिद थी, नहीं जा सकता था, बहुत थका हुआ है आज, मूड नहीं है, कल से इंशाल्लाह। लेकिन उसी आदमी की सारी थकावट के बावजूद एक हराम लज्जत की तलब, उसके लिए कितना मुजाहदा करता है आदमी। का मुजाहदा अल्लाह की खातिर हो, वो अपनी कोशिशों को सर्फ करे अल्लाह की मर्जियात में। वल्लदीना जाहदू फीना, जो हमारे मामले में मुजाहदा करें, लनहदियन्नहुम सुबुलना, हम अपनी राहों में उनकी रहनुमाई करेंगे। ऐसे रास्ते हैं जो मुजाहदे के बाद ही खुलते हैं, कुछ बंद रास्ते हैं, अल्लाह की रहनुमाई उसको मिलती है उन रास्तों में, अल्लाह ले जाता है उसको उन राहों में। लनहदियन्नहुम सुबुलना, हम अपनी राहों में उसकी रहनुमाई करेंगे। ऐसा इल्म अल्लाह उसके दिल में डालता है जो पहले नहीं था। कुरान पढ़ रहा है, उसका फहम, उसकी लज्जत वो मिलती है जो पहले नहीं थी। हदीस पढ़ रहा है, उसका तफक्को वो मिलता है जो पहले नहीं था। क्यों? उसने अल्लाह की खातिर अमल की राह से मुजाहदा अख्तियार किया। जब आदमी अपने इल्म के मुताबिक अमल करता है, अल्लाह ऐसा इल्म उसको देता है जो पहले उसके पास नहीं था, बाज़ औक़ात वो किसी किताब में लिखा हुआ भी नहीं होता है, ऐसा फहम अल्लाह उसको देता है। इसलिए आप सलफ़ की ज़िंदगी में देखें कुरान और सुन्नत का कैसा फहम अल्लाह ने उनको दिया। मसाइल का हल कुरान से वो निकाल के बताते थे अपने दौर में भी, और आज भी उलमा है, आज भी उलमा है। कहाँ से मिला ये इल्म? अल्लाह के लिए मुजाहदा करने पर। यकीन रखिए, देखिए दो चीज़ें, एक है इल्म और एक दूसरी हिदायत। इल्म से आगे की नेमत हिदायत है, नहीं गौर कीजिए। एक आदमी बाज़ों का बहुत कुछ पढ़ा लिखा होता है, हिदायत पर नहीं होता है। कई मौलवी हैं कि नहीं मदरसे में पढ़े हुए हैं, कुरान याद की, बुखारी पढ़े, मुस्लिम पढ़े, अबू दाऊद, तिर्मिज़ी, नसीब, नमाज़ और उसके आगे भी मुअत्ता और क्या कुछ नहीं पढ़ा। पढ़ा, इल्म उसके पास है, मालूमात है उसके पास, हिदायत उसके पास नहीं है, उसके पास हिदायत नहीं है। हिदायत एक और आगे की चीज़ है। इसीलिए इल्म पाने के बावजूद रसूल को बताया गया, आप अल्लाह से हिदायत मांगो, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। सूरह फातिहा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी पढ़ा रहे हैं, सहाबा भी पीछे पढ़ रहे हैं नमाज के अंदर। हिदायत अल्लाह से मुसलसल मांगने की चीज़ है, ये इल्म के आगे की चीज़ है। बाज़ औक़ात इल्म के बावजूद आदमी गुमराह होता है। वो अदल्लाहुल्लाहु अला इल्म, अल्लाह ने एक बंदे के बारे में कहा कि फ़लां जो हैं उसको अल्लाह ने उसके इल्म के बावजूद गुमराह कर दिया। इल्म के बावजूद भी गुमराह हो सकता है आदमी, मालूम है कि इल्म के बाद भी हिदायत की ज़रूरत बाकी है। ये हिदायत कैसे मिलती है? जब आदमी ख्वाहिशात की बजाय अल्लाह की मर्जियात के लिए मुजाहदा करता है। इसको याद रखें, जो आदमी अपनी ख्वाहिशात से बचकर अल्लाह की रिदा के लिए, अल्लाह के अहकाम के मुताबिक मुजाहदा करता है, तो अल्लाह ताला अपनी तरफ से उसको हिदायत देता है, उसका इल्म उसके लिए नफा बख्श साबित होता है। وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ, यकीनन अल्लाह ताला मुहसिनीन के साथ है, नेकी करने वालों के साथ है, भलाई करने वालों के साथ है। अल्लाह ताला कुरान करीम में एक जगह फरमाता है, इन्ना रहमतल्लाहि करीबुम मिनल मुहसिनीन, अल्लाह की रहमत मुहसिनीन से करीब है। अल्लाह की रहमत उनसे करीब है जो मुहसिन है। मुहसिन का मतलब क्या? एहसान करने वाले। एहसान क्या है? अन तअबुदल्लाह कअन्नक तराह फइन लम तकुन तराहु फइन्नहु यराक, तो अल्लाह की इबादत ऐसे करें गोया कि तू उसको देख रहा है, और अगर तू ऐसा नहीं कर सकता तो कम से कम इस तौर पर, इस ख्याल और इस्तेहज़ार के साथ कि अल्लाह तुझको देख रहा है। अल्लाह मतलूब हो, अल्लाह ताला के लिए अल्लाह को याद करते हुए नेकी करना। मुनाफिकीन की नमाज के बारे में क्या कहा? मुनाफिकीन नमाज के लिए उठते हैं, कैसे उठते हैं? वइदा कामू इला सलात यकामू कुसाला, नमाज के लिए उठते हैं सुस्ताते हुए, बोझल होकर, कसमसाते हुए, नहीं जी चाहते हुए, जैसे कोई बोझ हो उसके लिए उठे हों। वइदा कामू इला सलात यकामू कुसाला युराउन अन्नास, लोगों को दिखाने के लिए नमाज पढ़ते हैं, लोगों के सामने दिखावा करते हैं। वला यदकुरून अल्लाह इल्ला कलीला,
اور اللہ کو بہت کم یاد کرتے ہیں، نہیں کے برابر۔ عبادات، اللہ کی عبادات ذکر سے عاری ہو جائیں تو وہ عادات ہو جاتی ہیں۔ نماز پڑھ رہا لیکن نماز میں دھیان نہیں، روزہ رکھ رہا لیکن بس وہ بھوکا رہنا ہے، تلاوت کر رہا ہے لیکن کہیں اور ذہن ہے، بس زبان چل رہی، ذکر کر رہا ہے اللہ تعالیٰ کا لیکن اللہ کو یاد کیے بغیر، دکان پہ بیٹھ کے تسبیح گھما رہا ہے لیکن بالکل بھی نہیں معلوم کہ وہ کیا پڑھ رہا ہے۔ زبان کو عادت ہو گئی لیکن زبان اور دل میں کوئی تعلق نہیں ہے، زبان اور دل میں کوئی تعلق نہیں ہے۔ نہیں، احسان کیا ہے؟ آدمی نیکی کرے، اس کا دل اللہ سے متعلق ہو، اتنا احساس ہو گویا کہ اللہ کو دیکھ رہا ہے، ساری چیزیں اس کے ذہن سے نکل جائے، جنت میں جنتی جائیں گے، جنت کی نعمتیں ان کو ملیں گی زبردست۔ اللہ کا دیدار جب ہوگا، نعمتوں کی طرف دھیان جائے گا؟ کوئی کھا رہا ہے، اللہ کا دیدار ہو لیکن کھا رہا ہے، وہ چیزوں میں پھنسا ہوا ہے، پہن رہا ہے لباس، ہاں ماشاءاللہ کتنا اچھا لباس اللہ نے دیا، نہیں، سب چیزیں چھوڑ کے وہ اللہ کی طرف متوجہ ہو جائیں گے، تمام چیزوں سے وہ کیا ہو جائیں گے، محو ہو جائیں گے، اس میں ان چیزیں ان کو اپنی طرف متوجہ نہیں کر پائیں گی۔ یہ ہے اللہ کو دیکھنا، تیری نماز میں، تیری عبادات میں، تیرے اعمال میں اللہ تعالیٰ کے دیدار والی کیفیت، کہ ساری چیزوں سے ذہن ہٹا کے اللہ کی طرف ہو، یہ کیفیت ہے؟ اگر نہیں ہے، کمی ہے۔ ہماری نمازوں کا حال کیا ہے؟ ہماری نمازوں کا حال یہ ہے کہ امام کو رکعتیں یاد نہیں، مقتدی بھی ڈر رہا ہے مجھ کو یاد نہیں کہ اس کو یاد نہیں، کیونکہ اس کا بھی دھیان نہیں تھا، لقمہ دینے کے لیے ڈر رہا ہے کہ کہیں میں اکیلا تو غلطی نہیں کر رہا ہوں، اور ہر آدمی سوچ رہا ہے، کوئی بھی لقمہ نہیں دے رہا، رکعت ایک کم ہوئی ہے، سب ڈر رہے ہیں کیونکہ کسی کا بھی دھیان نہیں۔ آج یہ حال ہوا ہے، دلوں سے خشوع اور دلوں سے دھیان عبادات کا نکل گیا ہے۔ تجارت میں کسی کا دھیان ہے، گھر میں کسی کا دھیان ہے، کسی کا موبائل میں دھیان ہے کہ سلام پھیرتے اس کو ایک نوٹیفیکیشن آیا تو پوری نماز میں اس کی طرف دھیان ہے۔ اللہ کی طرف دھیان ہو، دل سے اللہ کی طرف متوجہ رہے۔ تو کہا کہ ان رحمت اللہ قریب من المحسنین، اللہ کی رحمت قریب ہے کس سے؟ محسنین سے، جو نیکی کرتے ہیں اخلاص اور احسان کے ساتھ، خالص اللہ کے لیے نیکی کرنا ہے۔ کتنے افسوس کی چیز ہے کہ آدمی نماز میں ہاتھ باندھ کے کھڑا ہو اور اس کا دل اس شخص کی طرف ہو جو کونے میں بیٹھا اس کی نماز دیکھ رہا ہو، جبکہ وہ جانتا ہے کہ اللہ تعالیٰ بندے کی طرف اپنا چہرہ کرتا ہے جب بندہ اپنے چہرے اور اپنے دل سے اللہ کی طرف متوجہ ہوتا ہے۔ نماز میں جب اللہ کی طرف بندہ متوجہ ہوتا ہے، نماز پڑھتا ہے، اللہ کا چہرہ اس کے سامنے ہوتا ہے، اور یہ اللہ سے غافل ہو کے کہاں دیکھ رہا ہے، دھیان اس کا کہاں ہے؟ کسی بندے کی طرف، جس کا دھیان اس کی طرف نہیں ہے، بس وہ بیٹھا تک رہا ہے لیکن دھیان اس کا بھی کہیں اور ہے، اس کے لیے نماز پڑھ رہا ہے۔ محسن کس کو کہتے ہیں؟ ایسی نیکی کرنا جس میں احسان ہو، جس میں اخلاص ہو، جس میں اتباع ہو، جس میں اپنی خواہش نفس کی بجائے اللہ کی رضا کی طلب ہو۔ کبھی کبھی نیکی خواہش نفس کے نتیجے میں ہوتی ہے، وہ بھی نہیں ہونا چاہیے۔ روزہ کیوں رکھ رہا؟ بولے ڈائٹنگ ہو جائے گی نا بھائی، اچھا موقع ہے رمضان کا، عام دنوں میں نہیں ہو پاتا ہے، رمضان کے فرض میں تو ہو جاتا ہے۔ تو تیری نیکی تیرے نفس اور تیری ضرورت کے لیے ہے، مت کر ایسا، اللہ کے لیے کر، اللہ کے لیے کر۔ آج جلدی آ گئے، ہاں تھوڑا سفر میں جانا ہے اس لیے جلدی فجر کی نماز میں آ گیا، میری فلائٹ ہے، میری ٹرین ہے، میری گاڑی ہے، بس ہے، تو آج تو فجر کی نماز کے لیے اس لیے اٹھا کہ تو کیا کرے گا، تجھ کو ٹرین ملے گی، تیری لذت کے لیے تو نہیں کیا۔ ایک آدمی نیکی کریں، فلاں کو زکوٰۃ دی، کیوں؟ اس کو زکوٰۃ دیں گے کل کو کام آئے گا، کسی غریب کو دیا اس سے اپنا کام آتا ہے، دوسرے کو نہیں، اس کو دو، کیوں؟ یہ فلاں جگہ ہے ہاسپٹل میں، یہ کیا ہے، پیون ہے، اپنا کچھ معاملہ ہاسپٹل میں آ گیا تو اس سے کام بنانا آسان ہو جائے گا۔ ہاں یہ چور ہے، چور دروازے ہیں، نیکیوں کو برباد کرنے والی چیز ہے۔ احسان، خالص اللہ کی رضا کے لیے نیکی کرنا، خواہش نفس کے لیے بھی نہیں، لذت کے لیے بھی نہیں۔ نماز پڑھ رہا ہے کیوں؟ ڈاکٹر بولا نماز پڑھتے جاؤ یوگا ہوگا تمہارا، ہے نا؟ اللہ اکبر، اللہ کی قسم نماز یوگا نہیں، جو آدمی نماز کو یوگا بولے یہ نماز کی تحقیر ہے، اس پہ کفر کا بھی ڈر ہوتا ہے، اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ کہ ایک آدمی نماز اس لیے نہیں پڑھ رہا ہے کہ اللہ کا تقرب اس کو ملے، نماز اس لیے پڑھ رہا ہے کہ بھلے ایکسرسائز ہو جاتی ہے اپنی، اس سے اچھی ایکسرسائز کوئی نہیں ہے، اس کے لیے تو پڑھ رہا ہے نماز،
اگر وہ نہیں ہوتا فائدہ اس میں تو نہیں پڑتا. غور کریں کہ ایک آدمی یعنی اپنی حاجت کے لیے دین پہ چلے, اس کو اللہ کا تقرب مطلوب نہ. ہاں ایک آدمی نیکی کرے اور جو وعدے اللہ کے دنیا میں ہیں ان کو بھی پائے اور ان کی بھی چاہت رکھے, یہ جائز ہے, تبھی تو وعدے کیے گئے ہیں. لیکن صرف وہ مطلوب ہو اور اللہ کا قرب اس کی رضا مطلوب نہ ہو تو ایسا آدمی اللہ کا قرب نہیں پا سکتا ہے. احسان یہ ہے, ہماری کتنی نیکیاں دنیا کے لیے ہوتی ہیں, کیسے اللہ کا قرب اور اللہ کی معیت ہم کو ملے گی؟ نہیں ہو سکتا ہے. لہٰذا یہ بھی یاد رکھنا ہے. اسی طرح سے اللہ کے قرب کے لیے اعلیٰ ترین چیز قیام اللیل ہے. مشکل نیکی تہجد کی نماز, سب سے زیادہ قرب اللہ کا اگر مل سکتا ہے تہجد میں, رات کے اندھیرے میں, رات کے وقت میں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, اقرب ما یکون الرب من العبد فی جوف اللیل الآخر. اللہ رب العالمین اپنے بندے سے سب سے زیادہ قریب رات کے حصے میں ہوتا ہے, آخری رات کے حصے میں. رات کے تین ٹکڑے آپ اگر کریں تو تیسرا جو حصہ ہوتا ہے, اس تیسرے حصے میں سب سے زیادہ اللہ بندے سے قریب ہوتا ہے. موقع بندے کے لیے ہوتا ہے کہ اللہ سے قریب ہو. فَإِنِ اسْتَطَعْتَ أَن تَكُونَ مِمَّن يَذْكُرُ اللَّهَ فِي تِلْكَ السَّاعَةِ فَكُنْ. اگر تجھ سے ہو سکے تو ان لمحات میں اللہ تعالیٰ کو تو یاد کریں, اگر تجھ سے ہو سکے تو ایسا کر. اگر رات کے آخری حصے میں اللہ کا ذکر کرنا, بھلے بستر پر ہو کے ذکر کرے اللہ کا, بھلے بیٹھ کے کرے یا کھڑے ہو کے نماز پڑھے, اللہ کو یاد کرنے والا تو ان لمحات میں اگر ہو سکتا ہے تو اس سے تو کر, تھوڑی دیر کے لیے صحیح. اس میں اللہ کا قرب خاص طور سے بندے کو نصیب ہوتا ہے. تو تہجد کا جو وقت ہے یہ اللہ کے قرب کا وقت ہے, اور اس میں اپنی نیند چھوڑ کے اٹھنا اور تہجد کی نماز پڑھنا بھلے تھوڑا ہی کیوں نہ ہو. آدمی بعض اوقات دیکھیے ٹوائلٹ کے لیے اٹھتا نا, نیند میں سو گیا تھا, رات میں پیشاب کر کے نہیں سویا, ٹھیک ہے اب نیند نہیں آتی, رات کے درمیان میں نیند کھلتی ہے, بوجھل محسوس ہوتا ہے, اب اٹھتا ہے جاتا ہے ٹوائلٹ کرتا ہے. بعض اوقات لوگ اٹھ کے سگریٹ بھی پیتے ہیں, یہ ضروری ہے بھائی, ایک ایسا وقت ہے سگریٹ پیتے بیٹھتے پھر اس کے بعد بجھا کے سو جاتے ہیں, اللہ حفاظت فرمائے. اتنی دیر تو نے اس میں صرف کی. بعض اوقات رات کے وقت میں آدمی پیشاب کے لیے اٹھا, آیا دیکھا موبائل فل چارج ہو گیا ہے, گرین لائٹ دکھ رہی ہے, اس میں نکالتا ہے چیک کرتا ہے کس کے نئے کچھ میسج آئے, رات کے تین بجے کون بھیجے گا میسج, لیکن دل میں کیا ہے, کسی نے مجھ کو یاد تو نہیں کیا, کسی نے کوئی میسج تو نہیں بھیجا, حالانکہ اس کا دل مخلوق کی طلب میں ہے, خالق کی طلب میں ہونا چاہیے تھا. کم سے کم سبحان اللہ تو بولتا, اے اللہ تیرا بہت شکر ہے آج تو نے مجھ کو زندگی دی, نعمتیں دی, کھانا دیا, پینا دیا, کھلایا پلایا, نیند دی اور سب کچھ, صحت مندی دی, کیا نہیں دیا تو نے, اللہ تیرا بہت بہت شکر ہے, آخرت میں بھی کامیاب کر دے. ایک آدمی اتنا بھی نہیں بول سکتا ہے, لیکن آپ دیکھیے آج کتنے لوگ ہیں رات میں بیدار ہوں گے, فضولیات کریں گے, لیکن کبھی ان کو اللہ کے ذکر کی اور عبادت کی توفیق نہیں ملتی ہے. لیٹے لیٹے کم سے کم قرآن کی کچھ آیات پڑھ دی, آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون, دو آیتیں کہا کہ دو آیتیں اگر آدمی پڑھ لے رات میں اس کے لیے کافی ہو جاتی ہیں, عبادت کے لیے کافی ہو جاتی ہیں, حفاظت کے لیے کافی ہو جاتی ہیں. رات کے آخری حصے میں اللہ کا قرب ملتا ہے. اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پر نزول فرماتا ہے اور اللہ تعالیٰ اعلان کرتا ہے, ہے کوئی توبہ کرنے والا کہ میں اس کی توبہ قبول کروں, ہے کوئی مانگنے والا کہ میں اس کو عطا کروں, اللہ تعالیٰ اس کے لیے پکارتا ہے, ہے کوئی مانگنے والا, ہے کوئی دعا کرنے والا کہ میں اس کی دعا کو قبول کروں. اللہ رب العالمین آخری حصے میں, تو کسی کی نیند بیدار ہو جائے, اٹھے وضو کر لے, ایک دو رکعت بھی کم سے کم نماز پڑھ لے تو بھی بہت ہے. کتنا ٹائم جاتا ہے دو رکعت کے لیے, وضو کرنے کے لیے کتنا وقت جاتا ہے, دو منٹ, دو رکعت کے لیے کتنا جائے گا, بہت اچھی نماز پڑھنے والا پانچ منٹ, دس منٹ میں کام ہو جاتا, دس منٹ میں تو استنجا میں بیٹھا رہتا ہی ہے,
لیکن وہ 10 منٹ اس کو اللہ کا وہ قرب عطا کریں گے، اس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ کا وہ قرب ملے گا جو دنیا، زمین، آسمان، دنیا کی ساری نعمتوں میں بڑی نعمت ہے. رب العالمین کائنات کے بادشاہ کا اس سے قریب ہونا کتنی بڑی چیز ہے، وہ اس سے قریب ہو رہا ہے اس کی چھوٹی کوشش کے نتیجے میں. تو یہ وقت ہے جو اللہ کے قرب کا موقع بندے کے لیے ہوتا ہے. آپ دیکھیے دنیا کے جو بڑے لوگ ہوتے ہیں، منسٹر، منتری ہوتے ہیں، ان کے ملنے کے ٹائم ہوتے ہیں، حالانکہ وہ جھوٹ بولنے والا، دھوکہ دینے والا، وعدہ کر کے پورا نہیں کرنے والا، لیکن اس کے گھر کے باہر آپ دیکھیں لوگ لائن لگا کے کھڑے ہوتے ہیں، میرا نمبر آئے گا تو مجھ سے ملنے کا موقع ہے. کبھی تو یوں ہی ملنے کا شوق ہوتا ہے لوگوں کو، آپ دیکھیے افسوس ہوتا ہے، لوگ معلوم پڑا کہ فلاں جو ہے پرائم منسٹر یا منسٹر یا فلانا پریزیڈنٹ اس راستے سے گزرنے والا ہے، کیا کرتے ہیں لوگ، جا کے وہاں کھڑے ہوتے ہیں، ارے کب آ رہا، کب آ رہا، کب آ رہا، آئے گا، ابھی آئے گا، ابھی آئے گا، ابھی آئے گا، 2 گھنٹے سے کھڑا ہوں دھوپ میں جھنڈا لے کے، ہاں کھڑا ہے وہاں پہ چھتری لے کے، کبھی سر پہ کپڑا ڈال کے، بس اس کو ایک بار دیکھنا ہے، نہیں کرتے لوگ، ادھر بھی ہے ادھر بھی ہے. ان کے شوق اور ان کی رغبت کو کنٹرول کرنے کے لیے فینسنگ کرنا پڑتا ہے کہ کہیں امڑ کے آنا جائے، بیچ میں نہ آ جائے، اتنا شوق، اتنی چاہ. کون ہے وہ؟ وہ انسان ہے، کبھی اچھا ہوتا ہے کبھی برا بھی ہوتا ہے، لیکن اس کے مقام کی وجہ سے اس کے قرب، اس کے دیکھنے کی رغبت اور شوق، تمنا دل میں کیسی ہوتی ہے کہ آدمی گھنٹوں گھنٹوں کھڑا ہوتا ہے. تو 10 منٹ اٹھ کے اللہ کے قرب کے لیے نماز نہیں پڑھ سکتا. تو معمولی گھٹیا لوگوں کے لیے کیا نہیں کرتا ہے، اللہ ہے وہ، اس کے لیے تو تھوڑا سا وقت مجاہدہ نہیں کر سکتا ہے. آج دیکھیے نوٹ بندی جب ہوئی تھی، پیسہ نکالنے کے لیے لوگ لائنوں میں کھڑے ہوئے، بعض لوگوں کی موتیں واقع ہو گئی اس میں، پیسے کے لیے تو گھنٹے گھنٹے لائن لگایا، اور اللہ کے لیے، اللہ کے لیے مجاہدہ نہیں کر سکتا. ارے نہیں ہوتا میرے سے، تعجب نہیں ہوتی بھائی، کب پڑھا تھا آخری بار، یاد نہیں آ رہا، کب پڑھا تھا تم نے، کبھی تو اٹھ، کبھی تو اپنے لمحات نکال اور کھڑا ہو اللہ کے سامنے. ساری دنیا سو رہی ہے، پڑوسی کے بھی خراٹے سننے میں آ رہے ہیں، کسی کو معلوم نہیں، بیوی بھی وہاں پہ لیٹی ہوئی ہے، کروٹ بدلی ہے، بزدر منہ کر کے سوئی ہوئی ہے، اس کو بھی نہیں معلوم، بچے بھی منہ کھول کے سوئے ہوئے ہیں، کسی کو نہیں معلوم. یہ اٹھا، چپکے سے گیا، وضو کیا ٹھنڈے ٹھنڈے پانی سے، بہت ٹھنڈی لگ رہی ہے، آگے جلدی سے پہنچا، اور اللہ اکبر، یہ جو لذت ہے، دنیا کی ساری نعمتیں مل کے اس کا بدل نہیں بن سکتی ہیں. اس کو معلوم، اس کے رب کو معلوم، اے اللہ میں اٹھا تیرے لیے. یہ جو قرب ہے، یہ جو محبت اللہ کی اس کو نصیب ہوگی، اور دل میں اللہ کی عظمت اور محبت پیدا ہوگی، اللہ سے قرب جو نصیب ہوگا اس کو، اللہ سے نزدیکی جو نصیب ہوگی اس کو، یہ بہت بڑی نعمت ہے. لہٰذا یہ حدیث میں بات آئی ہے، اس کو امام ترمذی، نصیب اور حاکم نے روایت کیا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، علیکم بقیام اللیل، قیام اللیل اس کا اہتمام کرو، تہجد کا اہتمام کرو، فَإِنَّهُ دَأْبُ الصَّالِحِينَ قَبْلَكُمْ، اس لیے کہ یہ نماز تم سے پہلے جتنے بھی نیک لوگ گزرے ہیں ان کا شعار رہا ہے، وہ پابندی سے تہجد پڑھتے تھے، تم سے پہلے جتنے انبیاء، نیک صالحین لوگ گزرے یہ تہجد پڑھتے تھے، ان کی خصوصیت ہے، یہ ان کا دائمی عمل ہے. وَإِنَّ قِيَامَ اللَّيْلِ قُرْبَةٌ إِلَى اللَّهِ، اور قیام اللیل اللہ سے قرب کا ذریعہ ہے، اللہ کی نزدیکی کا ذریعہ ہے. وَمَنْهَاتٌ عَنِ الْإِثْمِ، اور گناہ سے روکنے والی چیز ہے. وَتَكْفِيرُ لِلسَّيِّئَاتِ، اور برائیوں کو مٹانے والی چیز ہے. تین باتیں ہیں، ایک اللہ کا قرب ملے گا، دو گناہ مٹائیں گے، تین آئندہ کے گناہوں سے بچنے کی طاقت پیدا ہوگی. تین چیزیں ملیں گی. دیکھیے تہجد پہ کیا ہے، نمبر ایک اللہ کا قرب ملے گا، وہ لذت ملے گی جو کہیں نہیں ملتی، دو اس کے ذریعے سے آئندہ گناہوں سے بچنے کی کیپیسٹی پیدا ہوگی، تین پچھلے جو پاپ ہیں وہ دھل جائیں گے، پچھلے گناہ معاف ہوں گے. تو یہ حدیث بھی بہت عمدہ حدیث ہے، جس سے معلوم ہوتا ہے قیام اللیل بہت ہی افضل عمل ہے. زیادہ وقت نہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کم 7 رکعتیں پڑھنا بھی ثابت ہے،
ज़्यादा से ज़्यादा 11 रकतें, कम से कम 7, 2 2 3, वो भी 3 क्या है वितर मिला के, अगर आपने रात ही में वितर पढ़ ली तो फिर बस 4 बज गया है, 4 रकतें। 4 रकतों के लिए कितना टाइम जाता है, वैसे भी हम बहुत लंबी नमाज तो पढ़ते नहीं, 2 मिनट में 2 रकत, अगर आप 2 मिनट में 2 रकत का एवरेज भी अगर पकड़ें, 4 मिनट में आपकी छुट्टी हो जाती है। अच्छी नमाज़ पढ़ता भाई, मैं ऐसी नहीं पढ़ता तुम्हारे जैसी, ठीक है 5 5 मिनट, बस 10 मिनट में काम हो गया। ये 10 मिनट गुनाहों से बचने की ताकत, पिछले गुनाहों की मगफ़रत और अल्लाह की क़ुर्बत, 3 नेमतें मिल रही हैं। अगर वाकई इनकी कदर है तो आदमी कभी इसको छोड़ेगा नहीं, कभी इसको छोड़ेगा नहीं। इस हदीस को इमाम अहमद, तिरमिदी, हाकिम और बहकी ने रिवायत किया और तबरानी ने भी, और यह हदीस सही है। नंबर 6, नमाज में भी कौन सी हालत है जिसमें अल्लाह से सबसे ज़्यादा करीब बंदा होता है? सजदा। सजदे के ज़रिए से अल्लाह के करीब आदमी होता है, इसीलिए अल्लाह ने क्या फरमाया, वसजुद वक्तरिब, सजदा कर करीब हो जा, सजदा कर करीब हो जा। एक हुक्म है, दूसरे जजा है, गोया कि उसका अमल भी जजा है कि अल्लाह के मौका है उसको अल्लाह के करीब होने का। सजदा अल्लाह से करीब करता है, क्योंकि सजदा झुकाव है, जिल्लत है। सजदा क्या है? सर जमीन पे, पेशानी सर में, पेशानी ज़मीन पे, नाक ज़मीन पे, हथेलियाँ ज़मीन पे, घुटने ज़मीन पे, पाँव के पंजे उंगलियाँ ज़मीन पे, सर से लेके पाँव तक सब ज़मीन पे। किसके लिए? अल्लाह के लिए। अल्लाह के लिए उलू है, बंदे के लिए ज़िल्लत है, उबूदियत ज़िल्लत है। जितना ज़्यादा, उलमा ने कहा है, जितना ज़्यादा इंसान उलू से दूर होगा अल्लाह के मुकाबले में और ज़िल्लत से करीब होगा, उतना क़ुर्बत उसको ज़्यादा मिलेगी। अल्लाह के मुकाबले में जितना अपने को छोटा करेगा, झुकाएगा, गिराएगा, अल्लाह के आगे जितना आजिज होगा, जितना अपने को जलील अल्लाह के आगे करेगा झुकाकर, उतना अल्लाह अपना क़ुर्ब उसको देगा। सजदे में क्या है? तकब्बुर ख़त्म करता है सजदा, कि मैं अपना सर ज़मीन पर रख रहा हूँ, सर उठा के जियो, अल्लाह के आगे झुका के जियो, अपना सर ज़मीन पे रख रहा है। और अपनी नाक, नाक इज्जत की जगह है ना, बहुत नाक वाला है वो। नाक क्या है आदमी की? नाक कटा दिया तूने तो इज्जत। वो नाक कहाँ रख रहा है? ज़मीन पे। कभी मिट्टी लग रही है, कभी धूल लग रही है, वो नाक ज़मीन पे टिका रहा है। किसके लिए? अल्लाह के लिए। सजदा बंदगी की आला तरीन हालत है, क्योंकि बंदगी असल में अपने आप को झुकाने का नाम है। सजदे में आदमी अपने आप को झुका रहा है, जब ये झुकाव ज़िंदगी में आएगा तो अल्लाह ताला का क़ुर्ब मिलेगा। अल्लाह ताला तकब्बुर वाले को अपना क़ुर्ब नहीं देता है। शैतान ने क्या किया? सजदा करने से इनकार किया। अबा वस्तक पर औकाना मिनल काफिरीन, अल्लाह ने क्या कर दिया? निकल जा यहाँ से आप, अल्लाह ने अपने से दूर कर दिया उसको। उखरुज मिन्हा फइन्नका रजीम, निकल जा यहाँ से, आसमानों से निकल, तेरे लिए ऊंचाई नहीं, तेरे लिए जिल्लत है, जा नीचे दुनिया में, तेरे लिए लानत है क़यामत के दिन तक के लिए, लानत कर दी अल्लाह ने। अल्लाह से घमंड नहीं किया जाता है। इन्नल्लज़ीना यस्तकबिरून अन इबादती सयदखुलून जहन्नम दाखिरीन, जो लोग मेरी इबादत से घमंड करते हैं अन करीब जलील होकर जहन्नम में जाएंगे। अल्लाह की बंदगी से घमंड नहीं किया जाता है। सजदा क्या है? घमंड का खात्मा है। अल्लाह मैं छोटा हूँ, अल्लाह तू बड़ा है। क्या बोलते हैं हम सजदे में? सजदे में जब जाते हैं तो क्या बोलते हैं? अल्लाहु अकबर, अल्लाह बड़ा है। और हम क्या कर रहे हैं? नीचे सजदे में जा, मैं छोटा हूँ। सुभान रब्बी अल आला, पाक है मेरा रब जो सबसे ऊँचा है, मैं नीचे हूँ, मैं पाक हूँ, फॉल्टी, सर से पांव तक उयूब वाला, कमियों वाला, तेरी इबादत का हक भी अदा नहीं कर सकता, कितनी गलतियां करता हूँ, कितने हुक्म तेरे तोड़ता हूँ, आजिज़ी। ये सजदा आजिज़ी का नुमाया नुमाइंदा है। सजदे में अल्लाह का क़ुर्ब बंदे को मिलता है, फिर वो सजदा नमाज का हो, सजदा शुक्र का हो, या सजदा तिलावत का हो। उसके अलावा अपने दिल से कोई भी सजदा करने की दलील नहीं है।
بعض لوگ دعا میں سجدہ کرتے ہیں دعا کے لیے، یہ بدعت ہے، یہ ثابت نہیں ہے. نماز پڑھی اس کے بعد سجدے میں چلے گئے دعا کر رہے ہیں، نہیں، نماز میں ہے. تو سجدہ جو ہے یہ نماز کا سجدہ یا شکر کا سجدہ یا تلاوت کا سجدہ، یہ تین سجدے ہیں، اس کے علاوہ کوئی الگ سے سجدہ کرنے کی دلیل نہیں ہے. تو سجدہ اپنے آپ کو جھکانے کا نام ہے اللہ کے آگے. جب آدمی اللہ کے آگے اپنے آپ کو جھکاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو اپنا قرب عطا کرتا ہے. وَاسْجُدْ وَاقْتَرِبْ. حدیث میں فرماتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد فاكثر الدعاء، کہ بندہ سب سے زیادہ قریب اللہ کے اس وقت ہوتا ہے، کہ قریب سب سے زیادہ اس وقت ہوتا ہے جب وہ سجدے میں ہوتا ہے. تو جب تم سجدے میں ہو تو اللہ سے خوب دعا کرو. ہم کو دعائیں یاد ہونی چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائیں، بہت ساری دعائیں ہیں، ہم کو یاد ہوں. سجدے میں جائیں اور سجدے میں اللہ سے دعا کریں. کیوں؟ یہاں قرب اللہ کا ہے، دعا کی قبولیت کے امکانات زیادہ ہیں. اللہ کے قریب ہو کر آدمی اللہ سے دعا کر رہا ہے، اس کی دعا کی قبولیت کے امکانات بڑھ جاتے ہیں. تو کہا کہ سب سے زیادہ اپنے رب سے بندہ قریب کب ہوتا ہے؟ جب وہ سجدے میں ہو. تو سجدے، اب سجدہ کب ہوگا؟ یا تو اللہ کے شکر کے طور پر سجدہ کرے گا، یا تو تلاوت کا اہتمام کر کے سجدہ کرے گا، یا پھر نمازوں کا اہتمام کر کے سجدہ کرے گا. ان اعمال کا اہتمام آدمی کرے اور سجدے میں واقعی اپنی کیفیت ایسی بنائے. سجدہ ہماری اس کیفیت کے ساتھ ہونا چاہیے، اپنے آپ کو ذلیل کرنا اللہ کے سامنے، اے اللہ میں کچھ بھی نہیں، میں چھوٹا، میں گھٹیا، تو اعلیٰ. کیوں ہم بول رہے ہیں سبحان ربی الاعلیٰ؟ تو اعلیٰ ہے، میں گھٹیا ہوں، مٹی سے بنا ہوں، میں چھوٹا ہوں، میں زمین میں مٹنے والا ہوں، اے اللہ تو بڑا ہے، باقی رہنے والا ہے. میں عاجز ہوں، محتاج ہوں، تو ساری قدرتوں والا ہے، تیری قدرت عظیم الشان ہے. تو یہ کیفیات اگر آپ کے سجدے میں ہے تو جس درجے کی کیفیات ہوں گی اس درجے کا قرب آپ کو ملے گا. ورنہ بعض اوقات آدمی سجدے میں ہو کر بھی اللہ سے دور ہوتا ہے. کیسے؟ آدمی ایسا لباس پہنے کہ جس سے اس کی چھپانے کی جگہ دکھائی دے رہی، تنگ اتنا لباس پہنے اور سجدے میں جائے اور گناہگار ہو، پیچھے والوں کو اس کی چھپانے کے حالات دکھائی دے رہے ہیں. اب ایسا آدمی بجائے اللہ سے قریب ہونے کے دور ہوگا. ایک آدمی سجدے میں ہے اور سجدے میں وہ پلاننگ کر رہا ہے گناہوں کی، کبھی ہاں چوری کی، کبھی غیبت کی، کبھی سازشوں کی، کبھی فلمیں، اور کبھی شراب، اور نہ جانے کبھی زنا بھی ہے، کہ نماز پڑھ رہا ہے اور جا کے اپنی جو بھی محبوبہ اور معشوقہ ہے اس سے ملاقات اس کی ہونے والی ہے اور یہاں نماز پڑھ رہا ہے، جمعہ کی نماز پڑھ رہا ہے اور فلم دیکھنے کے لیے ٹکٹ بک ہے اس کا خیال کر رہا ہے، وہ سجدے میں اس کا تصور کر رہا ہے، اس کا خیال کر رہا ہے، اس کی پلاننگ کر رہا ہے، نماز میں ہونے کے باوجود سجدے میں قریب نہیں ہے، وہ دور ہے اللہ سے. اپنے دل کی حفاظت کرے آدمی، اللہ سے قریب ہو. سجدے میں اللہ رب العالمین کی عظمت کا احساس، اس کے قرب کی تعظیم، اور اس سجدے میں اللہ رب العالمین کے احسانات کو یاد کرے، اپنی تقصیر کو یاد کرے، اللہ کا قرب اس کو نصیب ہوگا. یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے. اللہ کا ذکر کرنا بھی اللہ کے قریب کرتا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، انا، حدیث قدسی ہے، اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے، انا عند ظن عبدی بی، میں اپنے بندے کے گمان کے ساتھ ہوں، میں اپنے بندے کے گمان کے ساتھ ہوں، وانا معہ اذا ذکرنی، اور میں اس کے ساتھ ہوتا ہوں جب وہ مجھ کو یاد کرتا ہے. کتنی بڑی بات ہے، ہر وقت ساتھ ہوتا ہوں. کہا وانا معہ اذا ذکرنی، جیسے اللہ کو یاد کرتا ہے اللہ کا ساتھ اس کو نصیب ہوتا ہے. اللہ کی یاد اللہ کے کی معیت کو ہموار کرتی ہے، معیت کے حصول کا سبب بنتی ہے. کہا میں اپنے بندے کے گمان کے ساتھ ہوں، یہاں کیا مطلب ہے؟ اسے آدمی کہتا ہے نہیں ہوگا اپنا کام، اللہ نہیں کرے گا. ٹھیک ہے، نہیں کرے گا تو نہیں کرے گا، نہیں لگتا شفا ملے گی، اللہ تعالیٰ شاید نہیں دے گا شفا یا نہیں کام ہوگا. تو اب اللہ سے جب بدگمانی کرتا ہے، پھر اللہ تعالیٰ جیسے تو نے گمان کیا ویسے فیصلہ کرتا ہے. اللہ سے اچھی امید رکھنا چاہیے، چاہے دنیا کے اعتبار سے ہو، چاہے آخرت کے اعتبار سے ہو.
دنیا کے اعتبار سے نہیں، اللہ رزق دے گا انشاءاللہ، ضرور دے گا، کیوں نہیں دے گا، اللہ سے گمان اچھا رکھے، جاب کے لیے جا رہا ہے، رشتے کے لیے جا رہا ہے، اللہ تعالیٰ اچھا رشتہ دے گا، اللہ اچھا رزق حلال دے گا، اللہ تعالیٰ شفا دے گا، آپریشن کامیاب کرے گا، اللہ سے حسن ظن رکھے۔ آخرت کے اعتبار سے اللہ غفور الرحیم ہے، ضرور معاف کرے گا، کیوں نہیں معاف کرے گا، اللہ سے امید رکھے، اللہ سے اچھی امید رکھے۔ نہیں اللہ ابھی معافی نہیں کر سکتا، اللہ کے لیے انکار اللہ نہیں کر سکتا، اللہ چاہے تو سارے گناہ معاف کر سکتا ہے۔ اللہ سے کبھی بدگمان نہ ہو، اللہ سے بدگمانی اللہ سے دوری پیدا کرتی ہے۔ انا عند ظن عبدی بی وانا معہ اذا ذکرنی، اور میں اس کے ساتھ ہوتا ہوں جب مجھ کو یاد کرتا ہے، جب مجھ کو یاد کرتا ہے۔ فَإِن ذَكَرَنِي فِي نَفْسِهِ ذَكَرْتُهُ فِي نَفْسِي، جب بندہ اپنے جی میں مجھ کو یاد کرے میں بھی اپنے جی میں اس کو یاد کرتا ہوں۔ لوگوں کے بیچ میں بیٹھا ہے، لوگ دنیا کی آل فال بکواس باتیں کر رہے ہیں، یہ بیٹھ کے سوچ رہا ہے دنیا کی زندگی مختصر ہے، آخرت آنے والی ہے، اللہ کو جواب دینا ہے، اے اللہ دنیا میں کامیاب کر آخرت میں بھی کامیاب، اللہ سے اس کا دل لگا ہوا ہے۔ لوگ سمجھ رہے ہیں یہ گھر کے بارے میں سوچ رہا ہے، لوگ سمجھ رہے ہیں کہ کچھ اور تجارت کے بارے میں سوچ رہا ہے، لیکن یہ اکیلا بیٹھا اپنی آخرت کے بارے میں، اللہ کے بارے میں سوچ رہا ہے۔ کبھی سوچ رہا ہے اللہ کتنے احسانات تیرے، دواخانے میں گیا بیٹھا وہاں پہ اور سوچ رہا ہے اللہ کتنا بڑا احسان ہے، دوسرے مریضوں کو دیکھ کے سوچ رہا ہے کہ تو نے اس بیماری سے بچایا، اس بیماری سے بچایا، اللہ سے جڑا ہوا ہے وہ، اللہ سے اس کا دل جڑا ہوا ہے۔ وَأَنَا مَعَهُ إِذَا ذَكَرَنِي، اگر اپنے دل میں مجھ کو یاد کرے میں بھی اپنے جی میں اس کو یاد کرتا ہوں۔ وَإِن ذَكَرَنِي فِي مَلَئٍ ذَكَرْتُهُ فِي مَلَئٍ خَيْرٍ مِّنْهُمْ، اور اگر آگے وقت ہو گیا، وقت ہو گیا، ہاں، اگر وہ مجمع میں مجھ کو یاد کرتا ہے تو میں بھی مجمع میں اس کو یاد کرتا ہوں جو ان سے بہتر ہے۔ لوگوں کے درمیان اللہ تعالیٰ کی بڑائی بیان کر رہا ہے، چاہے وہ خطاب میں ہو یا بیٹھ کے لوگوں میں گفتگو کے اعتبار سے ہو، اللہ کے احسانات یا اللہ کی عظمت بیان کر رہا ہے لوگوں میں، تو اللہ تعالیٰ اس سے بہتر مجمع میں، یعنی فرشتوں کے مجمع میں اس کی تعریف کرتا ہے، میرا بندہ میری تعریف کر رہا ہے، میرے احسانات ذکر کر رہا ہے، میرا شکر کر رہا ہے، تو اللہ تعالیٰ فرشتوں کے درمیان اس کی تعریف کرتا ہے۔ تو یہ حدیث بخاری اور مسلم میں موجود ہے، جس سے معلوم ہوتا ہے کہ بندہ جب اللہ کو یاد کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی معیت اسے نصیب ہوتی ہے۔ آٹھویں چیز دعا، دعا سے بھی اللہ تعالیٰ کا قرب ملتا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ، اے نبی جب میرے بندے آپ سے پوچھیں میرے بارے میں تو آپ کہیے کہ میں تو قریب ہوں، پکارنے والے کی پکار کو، دعا کرنے والے کی دعا کو سنتا ہوں جب بھی وہ دعا کرے۔ جب میرے بندے میرے بارے میں پوچھیں تو آپ کہیے میں قریب ہوں، دعا کرنے والے کی دعا کو میں قبول کرتا ہوں جب بھی دعا کرے، دن میں، رات میں، صبح شام، سفر میں، حضر میں، جہاں بھی مجھ سے دعا کرے میں اس کی دعا کو سنتا ہوں، میں قریب ہوں۔ تو یہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں یہ قرب مطلق نہیں ہے، یہ مقید ہے بندے کے فعل کے ساتھ، یعنی اللہ تعالیٰ جب بھی بندہ دعا کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے قریب ہوتا ہے، جب بھی بندہ دعا کرتا ہے اللہ اس کے قریب ہوتا ہے۔ تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ دعا میں اللہ کا قرب ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان اللہ یقول، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انا عند ظن عبدی بی وانا معہ اذا دعانی، میں بندے کے گمان کے ساتھ ہوں اور میں اس کے ساتھ ہوتا ہوں جب بھی وہ مجھ سے دعا کرتا ہے۔ جب بندہ، اب دعا کی لذت ہر آدمی جانتا ہے بشرطے کہ دعا رسمی نہ ہو، دعا ایسی نہ ہو اللہ چاہیے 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 بس کھٹک چلا گیا، نہیں، واقعی جب آدمی دل سے دعا کرتا ہے تو دعا کے اختتام پر اپنے قلب کو وہ دوسرے حال میں پاتا ہے جب دعا سے پہلے تھا، اللہ سے تعلق، آخرت کی فکر، اللہ کی محبت، اللہ کی عظمت، اور دل کا بوجھ ہلکا ہونا، اور اللہ تعالیٰ سے تعلق قائم ہونا، اللہ کا قرب نصیب ہونا، یہ ساری چیزیں دعا میں انسان کو ملتی ہیں۔ دل آدمی کھول کے رکھتا ہے اللہ کے سامنے اپنی سارے حالات اور اپنی حقیقت، وہ جانتا ہے اللہ کو سب معلوم ہے، اللہ سے کیا چھپا سکتے ہیں، لیکن اللہ بڑا رحم والا ہے، تو اللہ کی اس رحمت کے استحضار کے ساتھ جب آدمی اللہ سے کلام کرتا ہے دعا میں
اس کو ایک عجیب قرب نصیب ہوتا ہے. دعا سے بڑھ کے کوئی چیز نہیں ہے، دعا سے بڑھ کے کوئی چیز نہیں ہے. لَيْسَ شَيْءٌ أَكْرَمُ عَلَى اللَّهِ تَعَالَى مِنَ الدُّعَى، اللہ دعا سے بڑھ کر اللہ کے نزدیک اور کوئی چیز شرف والی نہیں ہے. جب دعا کرتا ہے اللہ تعالیٰ کی معیت اس کو نصیب ہوتی ہے، صحیح مسلم کی حدیث ہے یہ. اسی طرح سے اللہ کی راہ میں خرچ کرنا، ایک دو چیزیں کہہ کے میں اپنی بات ختم کر رہا ہوں، اللہ کی راہ میں خرچ کرنا بھی اللہ کے قرب کا ذریعہ ہے. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے وَمِنَ الْأَعْرَابِ مَنْ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ، بعض دیہاتی ایسے ہیں جو اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتے ہیں. وَمِنَ الْأَعْرَابِ مَنْ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ، بعض دیہاتی اللہ اور آخرت پر ایمان رکھتے ہیں. سارے دیہاتی ایسے نہیں کہ بالکل اکھڑ ہوں اور سختی ان کے اندر ہو، دیہاتیوں کا معاملہ عام طور سے ایسا ہوتا ہے کہ ان کے اندر سخت مزاجی ہوتی ہے. تو کہا کہ بعض دیہاتی ایسے بھی ہیں کہ جو اللہ اور آخرت پر ایمان رکھتے ہیں. وَيَتَّخِذُ مَا يُنفِقُ قُرُبَاتٍ عِنْدَ اللَّهِ وَصَلَوَاتِ الرَّسُولِ أَلَا إِنَّهَا قُرْبَةٌ لَّهُمْ، کہا کہ وہ جو کچھ صدقات کرتے ہیں، جو کچھ بھی خیر کے معاملات میں خرچ کرتے ہیں، وہ اپنے اس خرچ کرنے کو اللہ کے قرب کا ذریعہ بناتے ہیں اور رسول کی دعا کا ذریعہ بناتے ہیں. ہاں اللہ نے فرمایا وہ صدقات واقعی اللہ تعالیٰ کا قرب دینے والی چیزیں ہیں. ان صدقات کے ذریعے سے الا انہا قربت لہم، ہاں یہ اللہ کے قریب ہونے کے لیے صدقات کرتے ہیں، لوگوں کو دکھاوے کے لیے نہیں، لوگوں پہ احسان جتانے کے لیے نہیں، ان سے بڑھ چڑھ کے بدلہ حاصل کرنے کے لیے نہیں، بلکہ کیوں کرتے ہیں؟ اللہ کا قرب مل جائے. تو کہا کہ جب ایسا کرتے ہیں اور اللہ کے رسول کی دعا مل جائے ہم کو، کیونکہ صدقات لا کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کرتے تھے، آپ جیسا چاہیے اس کو خرچ کیجئے، یہ میرا باغ ہے، یہ میرا مال ہے، تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے دعا کرتے تھے، اللہ تمہارے مال میں، تمہاری جان میں برکت دے، اور اس طرح کی بہت ساری دعا آپ ان کے لیے کرتے تھے. تو اللہ کا قرب پانے کے لیے اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا پانے کے لیے وہ صدقات کرتے تھے. اللہ نے فرمایا الا انہا قربت لہم، ہاں ان کا یہ صدقات کرنا ان کے لیے واقعی اللہ کے قرب کا ذریعہ ہے، اللہ اپنا قرب دے گا ان کو. سیدخلہم اللہ فی رحمتہ ان اللہ غفور الرحیم، ان قریب اللہ تعالیٰ انہیں اپنی رحمت میں جگہ دے گا اور یقیناً اللہ تعالیٰ بڑا مغفرت کرنے والا، رحم کرنے والا ہے. تو صدقہ جو آدمی کرتا ہے اخلاص کے ساتھ، یہاں کیا ہے؟ اللہ کے قرب کے لیے ہے. اگر آدمی ایک روپیہ بھی کسی فقیر کو دیتا ہے، کسی محتاج کے کام آتا ہے، لیکن اس میں نیت دکھاوے کی نہ ہو، یہ نہ ہو کہ ایک انسان کسی کی مدد کرے اور تصویریں نکال کے لوگوں میں تقسیم کرے تاکہ اس کا نام روشن ہو، وہ دوسروں کو دے تاکہ لوگ اس کا شکر مانیں اور احسان مندی ہوں اور دب کے رہیں، وہ لوگوں کو اس لیے دے تاکہ آج نہیں تو کل یہ میرے کام آئے گا، نہیں، وہ اس لیے دے کہ مجھے اللہ کے قریب ہونا ہے، مجھے اللہ کی رضا چاہیے، مجھے اللہ رب العالمین کا خصوصی قرب چاہیے. اس کے لیے اگر کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو اپنا قرب دیتا ہے. یہ بھی ایک ذریعہ ہے، خاص طور سے مالدار کے لیے ایک بہت بڑا ذریعہ ہے. مزید اس میں محتاجوں کی دعا بھی ہے. اسی طرح سے آخری چیز قربانی، ذبح کرنا اور اللہ کو بھیجنا، اللہ کو دینا، یہ بھی کیا ہے؟ قربت ہے، اللہ کے تقرب کا ذریعہ ہے. اسی لیے قربانی کے دنوں میں اللہ کو ذبح کرنے سے، یعنی خون جانور کو ذبح کر کے خون بہانے سے زیادہ کوئی عمل پسند نہیں ہے، اس سے بھی اللہ کا قرب ملتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من اغتسل یوم الجمعہ غسل الجنابتی ثم راح فکأنما قرب بدنہ، کہ جو آدمی جمعہ کے دن غسل کرتا ہے، جنابت کا غسل، اور پھر صبح سویرے نکلتا ہے، جلدی جلدی پہنچنے کے لیے نکلتا ہے، فکأنما قرب بدنہ، اس کی مثال ایسی ہے جیسے کسی شخص نے اونٹ ذبح کر کے صدقہ کیا ہو. اونٹ اس نے صدقہ، قربا اہدا، اس نے تقرب کے لیے اونٹ دیا یا ذبح کر کے اس کا گوشت دیا، اس کی مثال ایسی ہے. ومن اراح فی الساعۃ الثانیہ
فَكَأَنَّمَا قَرَّبَ بَقَرَةً، اور جس نے دوسری ساعت میں، اس کے بعد والے ٹائم سلاٹ میں اس نے جمعہ کی طرف اقدام کیا، جمعہ کے لیے گیا، وہ ایسا ہے جیسے اس نے گائے صدقہ کی. وَمَنْ رَاحَ فِي السَّاعَةِ الثَّالِثَةِ فَكَأَنَّمَا قَرَّبَ كَبْشًا أَقْرًا، اور جو تیسری ساعت میں جمعہ کے لیے گیا وہ ایسا ہے جیسے اس نے سینگ والی ٹھیک ٹھاک اچھی صحت مند بکری صدقہ کی. وَمَنْ رَاحَ فِي السَّاعَةِ الرَّابِعَةِ فَكَأَنَّمَا قَرَّبَ دَجَاجَةً، اور جو چوتھی ساعت میں جمعہ کے لیے گیا وہ ایسا ہے جیسے اس نے مرغی دجاجہ، مرغی صدقہ کی، اس کی وہی حیثیت ہے، اس نے اتنا دیا. وَمَنْ رَاحَ فِي السَّاعَةِ الْخَامِسَةِ فَكَأَنَّمَا قَرَّبَ بَيْضَةً، اور جو پانچویں ساعت میں جمعہ کے لیے گیا وہ ایسا ہے جیسے اس نے ایک انڈا اللہ کی راہ میں صدقہ کیا. اب یہاں پہ ذبح اگر لیں گے تو انڈا ذبح کرنے کا کوئی طریقہ نہیں ہے، انڈا کیا ہے؟ صدقہ کیا. احدا ابن حجر نے کہا کہ اس نے ہدیے میں پیش کیا. فَإِذَا خَرَجَ الْإِمَامُ حَضَرَتِ الْمَلَائِكَةُ يَسْتَمِعُونَ الذِّكْرَ، اور جب امام باہر نکلتا ہے خطبے کے لیے تو حضرت الملائکۃ یستمعون الذکر، فرشتے بھی اس کے خطبے کو، ذکر کو سننے کے لیے آ جاتے ہیں. وہ بند کر دیتے ہیں اپنی کتاب جس میں نام لکھتے ہیں سب کے آنے والوں کے، بند کر دیتے ہیں اور وہ بھی خطبہ سننے کے لیے حاضر ہو جاتے ہیں. اس حدیث کو امام البخاری اور مسلم نے روایت کیا. اس سے معلوم ہوتا ہے، آپ دیکھیے یہاں پر اونٹ، گائے، بکری، مرغی، انڈا، یہ ساری جو جتنی بھی چیزیں ہیں ذبح کر کے ہو یا صدقے کی صورت میں ہو، اس کو بھی کیا کہا گیا ہے؟ یتقرب، تقربا، اللہ کے قرب کے لیے اس نے یہ چیز صدقہ کی یا ذبح کی ہے. تو یہ بھی اللہ تعالیٰ کے قرب کا ذریعہ ہے. ایک آدمی جانور ذبح کرے، لوگوں کو کھلائے یا لوگوں میں صدقہ کرے، یہ بھی اللہ تعالیٰ کے قرب کا بہت ہی اعلیٰ ذریعہ ہے. تو یہ کچھ نیکیاں ہم نے دیکھی جو ہماری زندگی میں ہونی چاہیے، جن میں نماز، دعا، ذکر اور اس طرح کے اعمال ہیں، صدقات ہیں اور قربانی ہے. یہ ساری نعمتیں، یہ ساری نیکیاں اگر ہم کو مل جائیں، اس کے نتیجے میں اللہ کے قرب کی نعمت ملتی ہے. اللہ رب العالمین ہم سب کو ان اعمال کی توفیق عطا فرمائیں جن سے اللہ تعالیٰ کا قرب ملتا ہے. یہ بہت بڑی نعمت ہے. دنیا کی ساری نعمتیں گھٹیا ہیں، ختم ہونے والی ہیں، فنا ہونے والی ہیں، اور بعض اوقات وہ نعمتیں انسان کے دین کو بگاڑتی بھی ہیں. آدمی ان کے چکر میں اللہ سے دور ہو، سب سے بڑی نادانی ہے. تجارت، مکان، دکان، کام کاج اور دنیا کی خرافات میں ایک انسان اللہ سے دور ہو جائے، اس نے اپنی پوری زندگی برباد کی. بلکہ آدمی کو چاہیے کہ اس کا مقصود اللہ ہو، اس کا مقصود اللہ ہو، اور ان تمام وسائل اور اسباب اختیار کرے جن سے کسی طرح وہ اللہ کے قریب ہو سکتا ہو، اور اللہ تعالیٰ پھر اس کو اپنے قرب کی لذت عطا فرمائے. تو یہ بہت بڑا ذریعہ ہے، یہ اعمال، ان کا اہتمام آدمی کو کرنا چاہیے. اللہ رب العالمین ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی اور اللہ کے تقرب اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اقول هذا واستغفر الله لي ولكم.